أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما اللهم فقهنا في الدين رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير آمين يا رب العالمين. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ اسکرین پہ دیکھ رہی ہیں ایک چھوٹا سا جملہ اور بلکہ چیٹ میں لکھ کے بتائیں کہ جب آپ نے دیکھا اللہ غفور الرحیم تو اس کا میننگ آپ میں سے کتنے لوگوں کی سمجھ میں آ گیا؟ چیٹ میں بتائیں. اللہ غفور ہے اور رحیم ہے. نہیں چیٹ میں بس بول میں ایک منٹ اس کا آپشن ہی ختم کر دوں. اور وہ کون ہے جس کو ترجمہ سمجھ میں نہیں آیا؟ نیلوفر آپ کا مائک انمیوٹ کیوں ہو رہا ہے؟ کوئی بھی ایسا نہیں ہے کلاس میں، کوئی بھی ایسا نہیں ہے. دیکھیں اگر نو لکھنے میں کوئی شرم نہ محسوس کرے گا. نہیں سمجھ میں آ رہا ہے تو نہیں سمجھ میں آ رہا ہے. میوٹ ہو رہا ہے، دیکھو تو بول رہے ہیں میوٹ ہو رہا ہے. استاذہ جی آپ کی آواز نہیں آ رہی. ٹھیک ہے، میں نے اصل میں آپ لوگوں کو میوٹ کیا تو وہ سبھی میوٹ، میں بھی ہو جاتی ہوں میوٹ. تو آپ لوگ پلیز کیئرفل رہیں، اپنے فون کو ٹچ تو کریں لیکن مائک والی جگہ کو، نیچے والی جگہ کو ٹچ نہ کریں. اوپر ٹچ کریں، نیچے نہ ٹچ کریں بار کو، ورنہ آپ کے مائک انمیوٹ ہو جائیں گے. اور پھر اب آواز آ رہی ہے میری؟ جی آ رہی. ٹھیک ہے. تو میں یہ کہہ رہی تھی کہ اس طرح کے سینٹینس میں نے آپ کو پہلے بتائے تھے کہ اگر پہلا والا اسم ال والا ہو یا پراپر ناؤن ہو مطلب، اور دوسرا اسم تنوین والا ہو، یعنی آخری جو اسم ہو، جملے کے آخر میں جو اسم ہو وہ تنوین والا ہو، تو یہ ایک پراپر جملے کی کنسٹرکشن ہے. مطلب یہ اصول کے مطابق ہے. جیسا کہ آپ نے کو پتا ہے، میں نے بتایا ہے کہ کبھی کبھی جملے میں شدت یعنی سٹریس یعنی اہمیت لانے کے لیے اصول کے خلاف بھی جملے آ رہے ہوتے ہیں، اور وہ جیسے ہی وہ رول نہیں فالو کر رہا ہوتا ہے تو ہم سمجھ جاتے ہیں کہ یہاں کوئی خاص بات ہے. آج انہی چیزوں کو آپ کو بتائیں گے. آواز نہیں آ رہی ہے بی؟ چلا گیا. تو اس کا ٹرانسلیشن ہوگا اللہ
बहुत ज्यादा बख्शने वाला है, क्योंकि ये गफूर जो है उस वजन में है जिसमें बहुत ज्यादा का मीनिंग होता है। अरबिक में वजन से भी मीनिंग आते, वजन का मतलब है साउंड, साउंड का मतलब है कि ये जेर जबर पेश की हरकत, ग फू, ये फू लंबा हुआ, और फिर गफूरुन, ये फाउलुन के वजन पर है। तो इसमें बहुत जाती का मफहूम होता है। ठीक है, बहुत कुछ औज़ान ऐसे हैं जिसमें बहुत मुबालगा इसको कहते हैं, जिसको कि आप सिंपल लैंग्वेज में कह लें ज्यादा, बहुत ज्यादा। और वो फिर ट्रांसलेशन में इसीलिए आप देख रही होती हैं कि बहुत ज्यादा बख्शने वाला है। उर्दू में तो बस आराम से, इसीलिए आप देखती हैं जब मैं बोलती हूँ तो बहुत को थोड़ा स्ट्रेस करती हूँ, थोड़ा खींचती हूँ, जिससे आपको अंदाजा हो कि ये बहुत कोई मामूली बहुत नहीं है, बल्कि बहुत बड़ा सा बहुत है। ठीक है। इसी तरह रहीम, ये फ़ईल के वजन पर है, इसमें भी जाती का मीनिंग है। तो अल्लाहु गफूरुर रहीम, ठीक है, अल्लाह बहुत ज्यादा बख्शने वाला है, और ये जुमला कंप्लीट है। अब इसमें फर्दर, अब देखें यहाँ पे इस जुमले में ये गफूर में बहुत ज्यादती का मीनिंग, रहीम में बहुत ज्यादती का मीनिंग, लेकिन अब इसमें हम मजीद ताकीद, आज का लेसन है हमारा ताकीद का, इसमें हम और ताकीद, जिससे कि इंसानों को और यकीन आ जाए। हालांकि ये जुमला काफी था हमारे यकीन के लिए, लेकिन जब हम उस जुमले को, लेकिन इंसान क्या है कि दिल में तरह तरह के शक अपनी नफ्स की तरफ से भी आते रहते हैं बातों में। और जब कुरान की बातें पढ़ो, जब हदीस की बातें पढ़ो, तो लारईबा होना चाहिए, किसी भी किस्म का कोई शक नहीं होना चाहिए। लेकिन कभी शैतानी वसावस आते हैं, कभी इंसान इंसान वसवसे बन के, इंसान आते हैं वसवसे ले लेके डालते हैं, हमें बताते हैं कि ऐसा है, इसमें ऐसा नुकसान हो जाएगा, उसमें वो फायदा हो जाएगा। तो अल्लाह ताला ऐसे में मजीद ताकीद लेके आते हैं कि ये इस तरह के वसवसे और शक भी दूर हो जाए। और उसके लिए फिर कुछ अल्फाज होते हैं जिनको कि हमें बहुत अच्छी तरह से समझ लेना है। इसके लिए फिर आप तफसीर में जाएंगे, डिटेल जो तफसीर होती है वहां आपको पता चलेगा, और इन अल्फाज की गहराई। अब देख लेते हैं कि ताकीद का पहला सबसे कॉमन वर्ड जो यूज होता है वो होता है एडिशन ऑफ इन्ना, मतलब जुमले के शुरू में इन्ना लेके आ जाते हैं, जिसका कि तर्जुमा होता है बेशक। बेशक और यकीनन एक ही चीज है, अगर किसी चीज में कोई शक नहीं है इसका मतलब है यकीन है। तो इन्ना का तर्जुमा बेशक भी किया जा सकता है और यकीनन भी किया जा सकता है। ठीक है, बेशक मतलब कोई शक नहीं, यकीनन मतलब पूरा यकीन है। ठीक है, तो इन्ना बेशक, लेकिन इस इन्ना की वजह से अब थोड़ा सा चेंज आता है, उस चेंज को आपको देखना है। फिर आप देखेंगे, आप तिलावत करते हुए कभी भी नहीं कहेंगे इन्नल्लाहु, कभी भी नहीं कहेंगी, क्योंकि आज आपको ये बात पता चली कि इन्ना के बाद ये जो इस्म आता है वो एंड में जबर ले लेता है। देखिए, जब भी हम कह रहे वो जबर ले लेता है, तो अक्सर मेरे पास सवाल आते हैं, बीच में तो यहाँ पेश दिख रहा है, बीच की बात मैं नहीं करती। जो मैं कहती हूँ कि इन्ना अपने आगे आने वाले लफ्ज को जबर दे देता है, वो मैं हमेशा आखिरी हरकत की बात करूंगी, क्योंकि इन अल्फाज का असर, कोई भी लफ्ज जो पहले आता है वो जबर डाले जेर डाले, वो लफ्ज के आखिर में ही चेंज लाता है, बीच में बीच की हरकतें नहीं चेंज होती। ठीक है, तो मैं बार बार आखिर आखिर अगर मैं ना बोलूं तो आप कंफ्यूज ना हो। तो इन्ना जो है वो अपने बाद वाले इस्म को, अब चाहे वो मुफरत मतलब सिंगल है तो सिंगल को कर देगा, और अगर मुरक्कब होगा, अगर यहाँ पे कोई मुरक्कब होगा वो मैं आगे आपको समझाऊंगी, तो मुरक्कब को किस तरह देगा वो भी बताऊंगी कि किस तरह वो आखिर में जबर देगा। तो इन्नल्लाह गफूरुर रहीम, अब ये जुमला पूरा क्या हो जाएगा, इन्नल्लाह गफूरुर रहीम, बेशक अल्लाह बहुत ज्यादा बख्शने वाला, बहुत ज्यादा रहम करने वाला है। एक तफसीर में मैंने पढ़ा इन्ना, कि इन्ना लफ्ज कुरान में उस वक्त अल्लाह सुब्हानहू व तआला लाते हैं जिस उन बातों के ऊपर आता है जिसका यकीन इंसान को होते हुए भी उस यकीन के हिसाब से वो अमल नहीं कर रहा होता। कहने का मतलब है कि जैसे हम में से कोई भी नहीं कहेगा यहाँ पर कि हमें इसमें शक है, हमें इस बात में शक है,
ہے ना, जैसे इन अल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर, अल्लाह ताला हर चीज पर कुदरत रखने वाला है ना। तो इस बात पे कोई, किसी को शक है, किसी को शक नहीं है, लेकिन हमारे अमल ऐसे होते हैं कि जाहिर अगर किसी बात पे 100% आपका यकीन है तो आप वो काम करेंगे ही नहीं, हम वो काम करेंगे ही नहीं। जैसे हमको पता है कि अगर हम आग में हाथ डालेंगे तो हमारा हाथ जल जाएगा, इस बात पे हमारा यकीन है, तो हम कभी, क्या हम आग के ऊपर हाथ डालते हैं? क्या हम खाना बनाते हो, गैस जलाया, हमने सोचा चले पहले हाथ लगा लेते हैं, देखें आज जलता है कि नहीं जलता? ऐसा करते हैं? नहीं करते। क्यों नहीं करते? क्योंकि हमको पूरा पूरा पक्का यकीन है कि हमारा हाथ जलेगा ही, हम कभी ये नहीं करते। लेकिन हम जब गुनाह कर रहे हैं तो हमें फिर जहन्नम का यकीन नहीं है, तभी कर रहे हैं ना। अब इस चीज को इससे समझ लीजिएगा, यहाँ पे इतना ज्यादा बताने का टाइम नहीं होता। बस ये गैस में जलने को हम किस तरह से लेते हैं और जहन्नम के जलने को हम किस तरह लेते हैं, इन दोनों पे क्या हमारा इक्वल यकीन है, सेम यकीन है? तो इसको हम सबको अकेले में खुद अपने आप बैठ के सोचना है। तो इन्ना लफ्ज उन चीजों पे, इस बात को बस याद कर लें, जो लोग लिख रहे हैं वो लिख लें। अब आप लोग 25 क्लासेस से आगे आ गए, अब थोड़ा अरबिक लैंग्वेज का खौफ निकल गया आपका, तो अब आप क्लास नोट्स भी ले सकती हैं। शुरू में मैं मना करती हूँ कि चलें गौर से सुने, लिखे विखे नहीं, मैं ही लिख लिख के दूंगी। लेकिन अब आप उस स्टेज पे आ गई हैं कि आप लिखना भी शुरू करें। तो इन्ना उन उन फ्रेजेस पर, उन जुमलों पर, उन मुरक्कबात पर दाखिल होता है जिसमें कि इंसानों को शक होता है, ठीक है, जिसमें कि इंसान को शक है, उस शक को दूर करने के लिए ये इन्ना का, ये उर्दू में जो बेशक है ये बहुत ही मामूली सी चीज है, ठीक है, ये इन्ना उन जुमलों पे दाखिल होता है जिसमें इंसानों को उन आगे कही जाने वाली बातों पे शक होता है, ठीक है। आप देखें, लोग खुदकुशी क्यों कर लेते हैं? कोई इसलिए खुदकुशी कर लेता है कि उससे बहुत बड़ा गुनाह हो गया, उसको इस बात का यकीन ही नहीं था कि इन्न अल्लाह गफूरुर रहीम, है ना। कोई खुदकुशी इसलिए कर लेता है कि उसके हालात खराब हो गए, उसको इस बात पे यकीन नहीं है इन्न अल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर, कि अल्लाह ताला है। तो इसी बात की यहाँ पे बात बताई जा रही कि इन्ना उन अल्फाज पे, तो ये ताकीद वर्ड मैं जो बता रही हूँ, उम्मीद है कि आपको असल चीज समझ में आ गई होगी। ये लफ्ज हल्का है, इन्ना उन बातों पे दाखिल होता है जिसमें अक्सर औकात इंसानों का यकीन कमजोर होता है, उस यकीन को मजबूत करने के लिए ये इन्ना लफ्ज दाखिल होता है। तो जब जब आयत में इन्ना आएगा तो आप उन आयत का तर्जुमा जरूर पढ़ें और उस पर अपने यकीन को जरूर मजबूत करें। अब देखिए यहाँ पे पहला जुमला तो मैंने वही ले लिया है, इन अल्लाह गफूरुर रहीम, बेशक अल्लाह बहुत बख्शने वाला, निहायत रहम करने वाला है, ठीक है। और अगला जुमला भी जो मैं बोल रही थी वही लिया, इन अल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर, बेशक अल्लाह पर, कुल चीज, तो हर चीज पर, ठीक है, कदीरुन बहुत कुदरत रखने वाला है। इसमें रहीमुन और कदीरुन, इसमें बहुत ज्यादा कमी नहीं है, और वाला लगा के इसका तर्जुमा किया जाता है, ठीक है। अब एक बात और, अब क्या आप लोग जब कुरान पढ़ रही हैं तो क्या अक्सर चीजें जानी पहचानी लग रही हैं, कुछ कुछ समझ में आ रहा है? देखिए, इस कोर्स को करने के बाद, मैं बता दूं आपको, इस कोर्स को करने के बाद कहीं ऐसा ना हो कि बहुत बड़ी बड़ी एक्सपेक्टेशन हो। इस कोर्स को करने के बाद ऐसा नहीं होगा कि पूरा पेज आप पढ़ेंगी और सब कुछ एकदम आएगा, लेकिन ऐसा भी हरगिज नहीं होगा, अच्छी खासी चीजें आएंगी आपको, ठीक है, अच्छी खासी चीजें समझ में आने लगेंगी, और एटलीस्ट आपको ये पता चल जाएगा कि हाँ इसका तर्जुमा तो हमें जरूर देख लेना है। तो नीचे आप तर्जुमा देखेंगी और वहां पे रुक के उस चीजों को समझेंगी। और देखते हैं, अभी तो हमारे पास 25 क्लासेस और है ना, हम किस स्टेज तक पहुंचते हैं। तो जब भी तिलावत करें तो सरसरी तौर पर करना बंद कर दें, जो भी लफ्ज की मीनिंग आती है उसको
जब जैसे ही उस लफ्ज की मीनिंग समझ में आए, ज़ाहिर आप तिलावत कर रही, बोल नहीं सकती हैं ऐसे बीच में, लेकिन दिल में एक अल्हम्दुलिल्लाह की फीलिंग आनी चाहिए कि अल्लाह का शुक्र है कि हमें एक आयत में अगर 5 अल्फाज हैं, तो उसमें से एक लफ्ज की ही मीनिंग अगर आ गई, तो अल्लाह का शुक्र अदा करें। अब यहाँ पे मैं दिखा रही थी कि इन्ना, जब मैंने कहा आगे आने वाले इस्म, कभी-कभी जैसे वहाँ पे अल्लाह जो पहला लफ्ज था वो अल्लाह था, और उसके बाद आगे खबर आ रही थी, आगे बात आ रही थी। यहाँ पे देखें, अब ये अल वलदा स्वालिह, ये जुमला क्या था, मैं पहले लिखूं यहाँ पे, इन्ना के बगैर ये जुमला था अल वलदू, मैं जल्दी जल्दी लिखूंगी, अल वलदू, अल वलदु स्वालिहु। अब जब इतना आपने देखा, तो आपने देखा अल वलदु स्वालिहु, तो आपने देखा अल, अल, पेश, पेश, वाहिद, वाहिद, मुज़क्कर, मुज़क्कर, मतलब चारों तरफ से ये इसको फॉलो कर रहा है। ऐसे में ये हो गया मुरक्कबे तौसीफी। ये पूरी एक, जब मुरक्कब होता है ना, क्यों आपको मुरक्कबात पढ़ाए गए, वो एक एंटिटी हो जाती है, वो एक चीज हो जाती है। मैंने देखो इसको ब्रैकेट में लिख दिया, ठीक है। अब इस पर जब इन्ना दाखिल होगा, इस पर इसके पहले जब इन्ना आएगा, तो जाहिर है इसको अपने आगे आने वाले इस्म को क्या करना है, जबर दे देनी है, ठीक है। इस बार भी मैं आपको जबर वाला इसम नहीं लाई कि जबर की हालत और उसकी हालत, वो इस लेसन के बाद फिर मुझे लगा कि मुझे लेके आना चाहिए, तो नेक्स्ट वीक में गया वो। तो इन्ना, अब जब अल, इन्ना अल वलदा को जबर दे देगा, जैसे ही ये जबर हुआ, तो इसको भी तो सिफत को तो पूरी इसी को फॉलो करना होता है ना, तो ये भी इसको फॉलो कर लेता है। तो ये हो जाता है इन्नल वलद स्वालिहा, और ये रहेगा जालिसुन, बेशक नेक लड़का बैठा हुआ है, बैठा है, ठीक है। इन्ना पहले था अल वलदु स्वालिहु, अल वलदु स्वालिहु जालिसुन, नेक लड़का बैठा है। अब यहाँ पे इसी को और करे, बेशक, यकीनन नेक लड़का बैठा है। तो ये हो गया आपका तौसीफी पे कैसे चेंज आता है। तौसीफी में क्या होगा कि जाहिर है चूंकि नाउन चेंज हुआ, तो एडजेक्टिव को तो उसको फॉलो करना ही है। जब नाउन ने जबर ले ली, तो सिफत को मैंने क्या बताया था मुरक्कबे तौसीफी में, कि सिफत को हर लिहाज से, चारों लिहाज से, 4 पॉइंट्स होते हैं। जैसे मैंने भी बताया, मुजक्कर, मुजक्कर मतलब जेंडर होता है, नंबर होता है ना, और ये पेश, पेश ये होता है, और ये अल या तनवीन वाला हो। तो ये चारों तरह से इसको फॉलो कर रहा है। तो जब ये जबर लेगा, तो ये भी जबर ले लेगा। तो इस तरह इसका असर ये नहीं समझे कि सिर्फ इसी पर आएगा, इस पे आया, और इसको इसको फॉलो करना होता है, तो ये भी ले लेगा। अब देख लेते हैं वलद ज़ैदिन। आप लोग समझ गई होंगी कि ये है मुरक्कबे इजाफी, क्योंकि वलदा यहाँ पे तनवीन भी नहीं है और अल भी नहीं है, और ये आपको जेर की हालत में आगे इस्म भी मिल गया। तो ये था एक्चुअली वलदु ज़ैदिन। अब जब इस पे इन्ना दाखिल हुआ, तो ये बन गया इन्ना वलदा ज़ैदिन। इसको नहीं चेंज करेगा। क्यों नहीं चेंज करेगा? क्योंकि मुदाफ की तो ये कंडीशन थी कि ये जेर इसको रहना ही रहना है। अगर इसको आप जबर कर देंगी, तो आपका मुरक्कबे इजाफी ही उड़ गया, वो ही खत्म हो गया, ठीक है। तो ये लोग अपनी शर्त के हिसाब से काम करेंगे, और मुरक्कबे इजाफी अपनी शर्त के हिसाब से काम करेगा। मुरक्कबे इजाफी में मुदाफ की क्या शर्त थी कि अल और तनवीन नहीं होनी चाहिए, तो चाहे आखिर में पेश हो चाहे जबर हो, ये पेश थी, लेकिन ये जबर तो ले सकता है, ये तो इसकी शर्त में नहीं था ना। याद रखें, जो उनकी कंडीशन थी वो नहीं टूटेंगी, लेकिन जो कंडीशन नहीं है वो इन्ना की वजह से आ जाएंगी। तो इन्ना की वजह से पहला इसम जबर ले सकता है, तो ये ले लेगा, वलदा हो जाएगा। लेकिन ये दूसरा इसम जेर मुजाफ इलैह, कुछ जरूरी है कि वो जेर वाली हालत में रहे, तो ऐसे ही रहेगा।
तो इससे इन वलद ज़ैदिन स्वादिकुन। समझ में आ रहा है या नहीं समझ में आ रहा है? समझ में आ रहा है? ठीक है, तो अब दूसरा देख लेते हैं। एक और मैं मुरक्कब लेके आई, बस ये दिखाने के लिए कि किस तरह से है। इन हादल वलदा, अब यहाँ पे ये आपका मुरक्कब इशारी है। मुरक्कब इशारी के ऊपर ये दाखिल हो रहा है। आपको तो पता है कि हादा पेश की हालत में भी हादा, जबर की हालत में भी हाजा, जेर की हालत में भी हाजा। आपने कभी पढ़ा हादू, हादी, ये सब तो पढ़ा नहीं। हालांकि वो जाता है सबकी, जबर की हालत में भी, जेर की हालत में भी, पेश की हालत में भी, लेकिन शक्ल उसकी यही रहती हादा हादा। तो इन्ना जब हादा पे दाखिल हुआ तो ये चला गया जबर की हालत में, ठीक है, लेकिन शक्ल नहीं दिख रही है आपको, शक्ल वैसी की वैसे ही है, ठीक है। और आगे हादल वलदू, ये क्या था? हादल वलदू। तो आप देखिए यहाँ पे हादल, ये यहाँ पे आपको ये जबर, मैं इसको भी लिख दूं कि इन्ना के दाखिल होने से पहले ये क्या था। मुरकब इशारी की क्या कंडीशन होती थी कि उसमें एक पहला इस्म इशारे वाला होना चाहिए और दूसरा इस्म अल वाला होना चाहिए। तो ये दोनों, ये कंडीशन यहां भी कायम रहेगी और यहां भी कायम रहेगी। अब जब इस पे इन्ना दाखिल हुआ तो हादा पे कोई असर नहीं पड़ता, क्योंकि ये इसकी शेप यही रहती है। जब इन्ना नहीं था तो ये पेश वाली कंडीशन में था, इन्ना आया तो ये जबर वाली कंडीशन में है। लेकिन आपको फर्क नजर नहीं आ रहा है, लेकिन पता चलना चाहिए। जब थोड़ी सी अरबी आ जाएगी तो इसको अब हम कहेंगे कि ये जबर वाली हालत में है, क्योंकि इससे पहले इन्ना है, ठीक है। तो इन्ना हादल, और ये वलदू क्या होगा, ये जबर ले लेगा, हादल वलदा हो जाएगा। और स्वालिहुन, बेशक ये लड़का नेक है, ठीक है। और इसमें क्या था, इन वलद ज़ैदिन सादिकुन, बेशक जैद का लड़का सच्चा है। आगे चलते हैं। अब आपको आज बताते हैं। अब तक आपने 3 तरह के लाम देखे, लाम भी बड़ी तरह के आएंगे, ठीक है। एक देखिए, एक एक अल्फाबेट कई कई मीनिंग लेके आते हैं, डिफरेंट हरकत के साथ डिफरेंट पोजीशन पे वो डिफरेंट मीनिंग दे रहे होते हैं। आपने सबसे पहले ये लाम पढ़ा जिसको कि कहते हैं लाम तारीफ, या कह लें अल वाला लाम। ये क्या करता था कि जब ये दाखिल हो रहा, इसमें देखिए ये लाम यही है लाम तारीफ। ये हमजा जो है इसलिए लेके आते हैं कि लाम तारीफ से चूंकि साकिन होता है, इससे कुछ जब लिखा जाए ल किताबू कैसा पढ़ ही नहीं सकते, ल किताबू नहीं पढ़ा जा सकता, ठीक है। तो ये पढ़ने के लिए लाया जाता है हमजा, जो कि पीछे से मिला के पढ़ने में उसको ड्रॉप भी कर देते हैं, क्योंकि असल चीज ये थी। तो अल जब दाखिल हुआ किसी आम किताब पर जो कि था किताबुन, तो अब ये देखिए इस किताब का कोई नाम तो नहीं है ना, अभी हमने इसकी कोई नाम नहीं रखा इस किताब का, किताबुन ही है। लेकिन जब इस पे अल दाखिल हो गया तो अब ये खास किताब बन गई। अब हम किसी नोन बुक के बारे में बात कर रहे हैं, इसलिए इसको कहते हैं लामे तारीफ, ठीक है। तो ये हो गया लामे तारीफ, ये आम को खास बना देता है। अगर ये वलदुन था, वलदुन का तर्जुमा करेंगे कोई लड़का, लेकिन जब अल वलदू हो गया तो अब ये हो गया द बॉय, खास लड़का।
अब आम बच्चा नहीं है, ये कोई बच्चा ऐसा जिसके बारे में आपको पहले पिछले जुमले में मैं उसका नाम बता चुकी, और अब कह रही हूं द बॉय, अल वलदु। तो ये अल जो है ये लाम साकिन के साथ होता है, और पढ़ने के लिए इसको शुरू में यहाँ पे हमजा लेके आया जाता है, क्योंकि इससे अगर सिर्फ ये हटा दूं मैं तो इलामे साकिन से पढ़ा नहीं जा सकता, तो ये हमजा लाया जाता है। कभी हमजा के ऊपर भी क्लास की जाएगी अगर मौका मिला तो, हमजा का एक अलग पूरा चैप्टर होता है। तो वलदुन अल वलदु, तो ये लामे तारीफ, उम्मीद है कि सबको समझ में आ रहा होगा, और ये पहले बहुत बार बताया जा चुका। मैं चैट में देख लेती हूँ, आप सबकी समझ में आ रहा है? लामे तारीफ समझ में आ गया, अल वाला, जो कि हमने सबसे पहली क्लास में बताया था कि किसी भी इसम के शुरू में अल हो तो इसम होगा, या आखिर में तनवीन। याद रखें, ये कॉमन नाउन और ये प्रॉपर नाउन। अगर तनवीन होगी तो अल नहीं होगा, अल होगा तो तनवीन नहीं होगी। दूसरा आपने लाम सीखा था, सुना था, लामे जारा। लामे जारा ये हरफे जर था, और ये अपने आगे आने वाले इसम को जेर की हालत में ले जा रहा था। ले रब्बी, रब के लिए, ठीक है। लामे जारा, ये देखिए लामे जारा जब रब्बू के पहले आया तो उसने रब्बू की पेश को जेर में चेंज कर दिया, और ये हो गया ले रब्बी। और ये भी आपने लिल्लाही, ये भी मैं लिल्लाही इसलिए बता दूं क्यों, थोड़ा सा खास लफ्ज है, खास तरीके पे, और वो मुझे ये अल वाली बात भी। ली जब अल्लाहू पे दाखिल हुआ, ये देखिए यहां भी शुरू में अल है, ठीक है, इसका भी रूट। अब लिल्लाही बिल्कुल बिस्मी की तरह से, कि इस ये खास तरीके पे कि ये लाम जो है फिर जाके इसको, ये हमजा हट ही जाता है और लिखते हैं इस तरह से, लिल्लाही, ठीक है। ये लाम जाके यहां अटैच हुआ, और देखें लिल्लाही, तो लिए, अल्लाहु अल्लाह, तो इसको इसी तरह से लिखते हैं। आप देख रही हैं कि आप सोच रही होंगी कि ऐड हुआ या सब्ट्रैक्ट हो गया, यहाँ पे ये वाला भी नहीं दिख रहा है और ये भी नहीं, इसी शेप के अंदर से फिर इस वाले लाम के नीचे जेर लगाते हैं, और इस तरह से इसको लिखते हैं लिल्लाही, अल्लाह के लिए। इसका मीनिंग होता है लिए, ठीक है, मीनिंग लिख दूं यहाँ, लिए, फॉर, और ये बना रहा होता है प्रॉपर नाउन, खास। अब आज का जो हम बताना ये चाह रहे हैं, लेकिन मैंने कहा मैं पहले ये सब बता दूं जिससे कंफ्यूज, मिक्सअप ना हो जाए, ठीक है, किसी तरह का कंफ्यूजन ना हो। इस लाम को जो जबर के साथ दिख रहा है आपको, इसे कहते हैं लाम ताकीद। अभी आपने एक ताकीद का लफ्ज देखा, इन्ना, ये दूसरा लफ्ज है ताकीद के लिए लाम जबर वाला, लाम ताकीद। ये तन्हा भी आ सकता है, अकेले भी आ सकता है, लेकिन अक्सर ये इन्ना के साथ आ रहा होता है, इन्ना आता है और फिर लामे ताकीद भी आगे आ रहा होता है, दोनों तरफ से आते हैं। ये जुमले में इसका तर्जुमा आप कभी, और ये जुमले के अंदर कोई चेंज नहीं लाता। जैसे आप देख रही थी कि ये जो है इसने तनवीन को हटा दिया, इसने जेर दे दी, ये कोई चेंज नहीं लेके आता, ठीक है। लाम जबर वाला अपने आगे आने वाले इसम के ऊपर कोई चेंज नहीं लाता, तो मैं क्या लिखूं, कोई चेंज नहीं, बदल लिखना चाहिए, कोई चेंज नहीं।
اور ترجمہ اس کا کر لیتے ہیں، یقیناً بھی کبھی کر لیتے ہیں، کبھی البتہ بھی ہو رہا ہوتا ہے. ان سب کا میننگ یہی ہوتا ہے، یقیناً ہی ہوتا ہے. اگزامپل اس وقت لبل مرصاد لے لوں. اگزامپل میں دے دوں گی الگ سے، کوئی چھوٹا سا اگزامپل دیکھ کے بعد میں دیکھ لیتے ہیں. یہاں جہاں یہاں پہ لے کے آئے، آپ دیکھیں یہاں پر یہ آپ کو دکھ رہا ہے ان، اور یہاں دیکھیں یہ دکھا لام تاکید. ٹھیک ہے، کلر چینج کروں. یہاں بھی دیکھیں یہ ان اور یہ ہے لام تاکید. تو اکثر انا کے ساتھ ہی لام تاکید آتا ہے، لیکن جیسا کہ میں نے بتایا الگ سے بھی آپ کو دکھے گا. اب یہاں پہ جملے کے اندر ڈبل تاکید آ گئی. آپ دیکھیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو کہ ہمیں باتوں پر، جو آگے بات دیکھیں گے، جب بھی انا کے آگے دیکھیں تو دیکھیں کہ واقعی وہ باتیں ایسی ہیں کہ دنیا میں جب ہم، دنیا میں چھوڑے، شیشے میں جب ہم اپنے آپ کو دیکھتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ ہمیں بھی اس بات کا ایسا یقین نہیں ہے جیسا کہ ہونا چاہیے. انا بے شک، رب کا، اب دیکھیں رب کا نہیں ہوگا، یہ انا کی وجہ سے، انا کی وجہ سے یہ ربو کی پیش زبر میں چینج ہوئی. ٹھیک ہے، ان رب کا. اب اگر یہ بات آپ کو پتا ہے تو تلاوت کرتے وقت، حفظ کرتے وقت آپ کو یہ زیر زبر کی یہ غلطیاں نہیں ہوں گی. اگر یہ سب سمجھنے کے بعد آپ حفظ کریں کہ وہاں پہ ٹیچر پکڑ رہی ہیں آپ کو، آپ نے بول دیا ان ربو کا، پھر ٹیچر کہیں گے یہاں ربو نہیں یہاں ربا ہے، یہ غلطی کبھی بھی نہیں ہوگی، کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ انا کے بعد اسم پہ زبر ہی آتی ہے. تو مجھے حفظ نہیں ہے، لیکن میرے گھر میں جن لوگوں کو حفظ ہے، جب وہ لوگ نماز پڑھا رہے ہوتے پیچھے سے مجھے ہنسی آتی، میں کریکٹ کر رہی ہوتی ہوں. مجھے آیتیں یاد نہیں ہیں، لیکن یہ غلطیاں مجھے سمجھ میں آتی ہیں. تو ان لوگوں کو حیرت ہوتی ہے کہ آپ نے یہ سورہ یاد کر لی. ہم نے کہا نہیں، یاد نہیں کی ہے، لیکن مجھے پتا چل رہا ہے کہ یہاں پہ کیا ہونا چاہیے. ٹھیک ہے، تو ان رب کا، تو ایسے میں اگر کوئی یہ سب سمجھنے کے بعد انشاءاللہ یاد کرے تو اس کو حفظ میں بھی بہت آسانی ہوگی، بغیر مطلب بہت ساری غلطیاں کامن اگر ایسی ہوں گی جو مطلب کہ جو ایسے ہو سکتی ہیں وہ نہیں ہوں گی. ان رب کا لبل مرصاد. ٹھیک ہے، اب دیکھیں ان بے شک، رب کا، رب آپ کا، یہاں پہ یہ لام تاکید یہ دیکھیں، اور یہ کوئی چینج نہیں لا رہا ہے. یقیناً اب یہاں پہ بھی جو ہے فردر تاکید کے لیے، لیکن اب اتنا کیا بتاؤں میں، کیونکہ یہاں پہ ساتھ کا ترجمہ تو آپ نہیں دیکھ رہی ہیں. یہ بھی تاکید ہی کے لیے آ رہا ہے، اور اس بی کی وجہ سے یہ جا رہا ہے زیر میں. یہ حرف جر ہے نا، بی حرف جر ہے. لبل مرصاد، تو یہاں پہ تین تاکید آ رہی ہے کہ بے شک رب آپ کا یقیناً گھات میں ہے. پھر اسی طرح دیکھیں یہاں پہ ان الانسان لفی خسر. انا بے شک، الانسان انسان یعنی پوری انسانیت، لفی البتہ، یقیناً خسارے میں ہے. تو یہ بے شک اور یقیناً یہ دو تاکیدی لفظ آتے ہیں انسان کو اس بات پہ یقین دلانے کے لیے. یہ والعصر کی آیت ہے، والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. تو اسی کی یہ سیکنڈ آیت، ان الانسان لفی خسر. اب جملے میں ایک اور تاکید، میں ایک پلین پیپر یہاں لے کے آئی تھی. جملے میں ایک اور تاکید کہ جب جیسے ہاذا استعمال ہوا، قرآن ہی کی آیت لے لیتے ہیں.
ये वाला वाव नहीं पढ़ा जाता है, इस पे 0 लगा दिया मैंने। उलाइका, हालांकि पेश के बाद जब वाव हो तो उसको हमें खींचना होता है ना, लेकिन ये भी जैसे पिछली क्लास में मैंने आपको अन्ना वाला एक्सेप्शन बताया था, है ना, कि ये वाला अलिफ भी नहीं पढ़ा जाता, सिर्फ वो अन्ना वाला। अगर ये इन्ना का होगा, इन्ना होगा तो पढ़ेंगी, ठीक है, इन्ना पढ़ा जाएगा, रब्बना पढ़ा जाएगा, रब्बुना पढ़ा जाएगा। ये सिर्फ अना, आई वाला, आई वाला, इसका नहीं पढ़ा जाता। इसी तरह उलाइका, उलाइका नहीं पढ़ेंगी। आपको ये पता चलेगा तजवीद के रूल में कि पेश के बाद वाव आ जाए तो उसे खींचते हैं, तो इसे नहीं पढ़ेंगी। उलाइका, इसमें एक अच्छा एक ताकीद और है, वो भी समझ लें कि मैंने ये कहा था कि जुमला खत्म जब हो तो वो तनवीन वाला इसम होना चाहिए। अब यहाँ देखिए, उलाइकल मुफलिहून, तो ये तनवीन वाला तो नहीं है, तो अल वाला है। लेकिन मैं देखिए यहाँ तो अरबिक में तो लगाना नहीं होता, उर्दू में ये सब लगाना होता है, अरबी में समझना होता है कि जुमला खत्म हो रहा है, कॉमा लग रहा है, फुल स्टॉप लग रहा है, वो सब समझना होता है इन्हीं इन्हीं अल्फाज से। इसलिए आप देखती हैं कि उर्दू में कोई कॉमा ये नहीं है, वो तो हमारे लोगों के लिए, आई मीन नॉन अरब्स के लिए, अजमियों के लिए उन्होंने जीम त और मीम और ये ला, ये थोड़े से निशान बनाए कि जिससे हम सही तिलावत कर सकें, जुमले की मीनिंग इधर उधर, आयतों की मीनिंग इधर उधर ना हो। वरना अरबिक में ये सारी चीजें हैं नहीं, इसीलिए समझना होता है, समझ के अगर पढ़ेंगे तो पता चलेगा। तो आपने देखा कि जो जुमले की कंस्ट्रक्शन बताई थी कि जुमला तब कंप्लीट होता है जब तनवीन वाला हो, तो जब तनवीन वाला नहीं हुआ, अल वाला हुआ, तो ये भी हमको पता चल गया, यहाँ पे एक ताकीद इसकी वजह से भी आई। ये खास बात हो गई। अब ये पैटर्न से हट के जब बात हुई तो इसका मतलब है कि यहाँ पे इस बात में बहुत वजन है। उलाइकल मुफलिहून, यही लोग, वही लोग हैं फलाह पाने वाले, वही लोग हैं फलाह, वो लोग नहीं करेंगे, वही लोग करेंगे। स्ट्रेस आ गया। अब इसमें मजीद ताकीद, मजीद ताकीद के लिए जगह ही नहीं रह गई, मैंने तो इतना नजदीक लिख दिया, थोड़ा नीचे लिखती हूं मैं अभी, हालांकि है इसके बीच में यहाँ पे। मजीद ताकीद के लिए हम इसमें हम ऐड करेंगे। जब हालांकि उलाई का जो ये होगा, जो ये होगा उसी के लिए एक प्रोनाउन लाएंगे। अरबिक में तो ऐसे नहीं करते ना, आई मीन इंग्लिश का मैं ट्रांसलेट करती हूँ, उर्दू में तो पता नहीं कर पाऊं ना कर पाऊं। इंग्लिश में अगर इसको मैं ट्रांसलेट करूं, दोज दे विल बी सक्सेसफुल, दोज दे विल बी सक्सेसफुल, ऐसे कोई बोलता है? नहीं बोलता। अरबिक में ये हम एडिश, इसी के लिए फिर एक प्रोनाउन लेके आया जाता है, ये भी इसमें उसी के लिए एक और इसम यानी प्रोनाउन दे लेके ये था, वो लोग जो, और उसी के लिए फिर आ रहा है वो लोग जो, वो फलाह पाने वाले हैं, ऐसे हम उर्दू में भी नहीं बोलते। लेकिन अरबिक की ये कंस्ट्रक्शन बहुत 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 ज्यादा ताकीद का मफहूम, ताकीद का मीनिंग देने के लिए इस्तेमाल होता है, कि मतलब हम पूरी तरह से कंफर्म हो जाएं कि इस आयत में जो पहले बताया गया है, जो भी खुसूसियत बताई गई है उन लोगों की, जो भी इंसान उन खुसूसियात को अपनाएगा वो जरूर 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 इन लोगों में हो जाएगा। उलाइका हुम, अच्छा ये हुम था और ये भी सुकून है, दोनों सुकून सुकून हो गए ना, तो अब पढ़े नहीं जा सकते, तो अब ये हो जाता है हुमुल मुफलिहून। उलाइका, ये सुकून जो है पेश में चेंज करके पढ़ लिया जाता है, उलाइका हुमुल मुफलिहून। वही अब हमारे दिल में पूरा पक्का यकीन आ जाना चाहिए, वो वही लोग हैं फलाह पाने वाले जो यहाँ बताए गए हैं इस आयत में से पहले जो भी बात हो रही है। तो इस तरह का देख लेते हैं एग्जाम्पल। अब यहाँ पे देखिए, इन्नहु, पिछली बार चले इन्नहु को भी देख लेते हैं, इसको भी एक्सप्लेन कर देते हैं थोड़ा सा। हुआ था, मैंने आपको बताया था
کہ ہوا پیش والا اسم ہے نا, اور اسی کا زبر والا ہو یا ہی, اور زیر والا بھی, زیر والا بھی ہو یا ہی ہوتا ہے. تو یہ تھا یہاں پہ. اب یہ آپ نے دیکھ لیا, یاد رکھیے میں نیچے جا رہی ہوں. ہوا جو تھا وہ پیش والا تھا. جب اس سے پہلے انا لگا تو اب اس پیش والے کو زبر والا بننا پڑے گا نا, یہ والا بننا پڑے گا. تو اب یہ بن جائے گا انہو, ملا کے لکھیں گے, چلیں الگ الگ لکھ کے دکھا دیتی ہوں. یہ انا سے پہلے جب ہوا لگا تب ہوا پیش والا تھا, اور میں نے بتایا انا جو ہے پیش کو زبر میں چینج کرتا ہے. یہ اپنی شکل نہیں چینج کرتے, یہ کہتے ہیں ہم پورے پورے بدل جائیں گے, لیکن ہم یہ ہوا ہوئی ہو کچھ نہیں بنیں گے. تو یہ ہوا ہٹ جاتا ہے اور اس کی جگہ یہ لے لیتا ہے, جو کہ اسی کا زبر والا فارم ہے. بالکل سمجھے, ہم, ہز, ہی, یہ ہی ہے اور یہ ہم, ہز ہے. ٹھیک ہے, تو یہ ہو گیا ہمارا انہو. یہ میں میری ٹیبلٹ میں کہیں ہاتھ رکھتی ہوں تو ایسا ہوتا ہے, انہو ہو گیا. ٹھیک ہے, یہ انا اور یہ تھا ہوا, لیکن ہوا چینج ہو گیا زبر کی فارم میں, تو یہ بن گیا انہو. تو یہ تو ہو گئی ایک بات. یہاں دیکھیں انہو, تو یہاں پہ یہ ہوا آ ہی چکا تھا, یہ ہوا ہی تو ہے نا, آپ سمجھ رہی نا, ہوا کی یہ زبر فارم ہے. تو یہ ہوا یہاں پہ آ ہی چکا تھا, یہ دوبارہ ہوا لایا گیا. ٹھیک ہے, اور پھر یہ ال والے اسم لائے گئے. یہ سب بہت, کتنی تاکیدیں آ رہی ہیں, ایک تاکید, دو تاکید, تین تاکید, تاکید در تاکید. انہو هو التواب الرحیم. اب بتائیں اگر یہ ساری باتیں اگر نہ سمجھ میں آئیں, جیسے ہم کہتے ہیں ہمیں عربک سے خوف آتا ہے, عربک تو ہم سمجھ ہی نہیں سکتے, ہم سمجھنے ہی نہیں چاہتے, یا پتہ نہیں کیا کیا. تو صرف اگر ترجمہ بتایا جائے, اور آپ نے اب تک بہت بار ترجمہ پڑھا ہوگا, لیکن اگر یہ باتیں نہ پتا ہو تو یہ تاکید جو ہے یہاں پہ آ رہی ہے, اس کو ہم سرسری طور پہ ہی پڑھ جائیں گے, ہمارے دل میں وہ بات اترے گی نہیں. انہو بے شک وہ, وہی, بہت زیادہ. اب ہمیں یہ ال بھی دکھ رہا ہے یہاں پہ کہ تنوین والے سے جملہ نہیں ختم ہو رہا ہے. التواب الرحیم, یہاں جو اللہ تعالیٰ کی صفت آ رہی وہ ال کے ساتھ آ رہی ہے. تو بے شک وہی, بہت, میں نے تو کوشش تو بہت کی بہت کچھ ڈالنے کی کہ آ جائے میننگ, لیکن عام طور پہ پھر ترجمے میں بہت زیادہ اس طرح سے آپ کو دکھے گا بھی نہیں, وہ چیز سمجھنی پڑتی ہے. اور اگر پڑھ بھی لو تو اثر نہیں کرتی جب تک یہ باتیں, باریکیاں ہمیں لینگویج کی پتہ نہ ہو. انہو بے شک وہ, ہوا وہی, بہت زیادہ توبہ قبول کرنے والا ہے, نہایت رحم کرنے والا ہے. تو یہاں پہ اتنی تاکیدیں ہو گئی, ایک تو انا کی تاکید, دوسری اسی کا پھر ایک پروناؤن لایا گیا, ضمیر لایا گیا, اور تیسرا میں نے بتایا کہ یہاں پہ ال والے اسم آ رہے ہیں. تو یہ بہت بہت زیادہ تاکید ہو گئی. اب دیکھیے اولائکا, یہ میں نے شاید یہی بتایا, ہاں یہی بتایا آپ کو, اولائکا ہم المفلحون, یہی لوگ ہیں فلاح پانے والے. اب دیکھیں یہ تو ہلکے سے ہم ترجمہ کریں, اولائکا ہم المفلحون, یہی لوگ ہیں فلاح پانے والے. وہ تو مجھے ترجمہ پتا ہے تو میں اس طرح بولوں یہی لوگ ہیں, ہے نا, فلاح پانے والے. ان کی میننگ پتا ہے اس لیے تھوڑا اسٹریس کر کے ہم بول رہے ہیں, ورنہ اگر ہمیں نہ پتا ہو تو ہم تو اس کو معمولی سا کر کے بول دیں گے کہ یہی لوگ فلاح پانے والے ہیں. یہ ہلکی سی بات نہیں ہے, یہ بہت بہت ہیوی بات ہے, یہ بہت یقین والی بات ہے, تاکید والی بات ہے کہ اگر فلاح پانی ہے تو پھر یہ کرنا ہی ہوگا جو اس سے پہلے بتایا جا رہا ہوگا. ٹھیک ہے, تو یہ قرآن کو اسی لیے جب ہم سمجھیں گے, جب ہمیں قرآن عربک میں سمجھ میں آئے گا تبھی ہم تدبر کر پائیں گے, تدبر کی اس کو پہنچ پائیں گے انشاءاللہ تعالی. اولئک هم المفلحون. اسی کے ساتھ یہ کچھ ہے, میں کر دیتی ہوں. ٹائم میں نے کتنا لے لیا, چلیں الحمدللہ کہ ٹھیک ہی ہے ابھی. تقریباً 1 گھنٹہ, ٹھیک ہے. اب یہاں دیکھیں ان نصر اللہ, تو یہ ہے ہمارا, میں وہ لکھ دوں
ये था नसरुल्लाही, ये था इजाफी। तो इजाफी का यहाँ पे आप देखें कि जबर में चेंज हुआ इन्ना की वजह से। इन्ना नसरुल्लाही करीब। मीनिंग सबकी समझ में आ रहा है जब मैंने ये बोला? इस जुमले का मीनिंग वो लोग सिर्फ यस और नो करें जिन्होंने इससे पहले कोई तर्जुमे वगैरह की क्लास नहीं की है। जो लोग करके आए हैं वो ना भी करें, क्योंकि फिर उससे मुझे गलतफहमी हो जाएगी ना। जो लोग पहले कहीं तर्जुमे वगैरह की क्लास किए हुए हैं वो नहीं यस नो करें, वो इत्मीनान से बैठे सीनियर सिटीजन की तरह। ठीक है? वो लोग यस और नो करें जो पहली बार अरबिक सीख रहे हैं, पहली बार तर्जुमा समझ रहे हैं। मुझे ये जानना है कि उनकी समझ में आ रहा है कुछ कुछ। राना, आपकी समझ में नहीं आ रहा? आपका ये एन था। अच्छा, इन्ना बेशक नसरल्लाही, अल्लाह की मदद। हो सकता है नस्र का मीनिंग ना पता हो। नसरल्लाही, अल्लाह की मदद। और करीबुन, करीब है। ठीक है, उर्दू वाला ही है, करीब है। ठीक है राना, ये वाला समझ में आ रहा है? इन्नका लरसूलुल्लाह। राना मैसेज करें, ये वाला समझ में आ रहा है या नहीं? नसरुल्लाह की मीनिंग नसरल्लाह हो गया ना, अल्लाह की मदद। नस्र कहते हैं मदद को। इन्नका लरसूलुल्लाह, बेशक आप। फिर देखिए इन्ना है यहाँ पर, ये इन्ना बेशक आप, और ये लामे ताकीद है। ये देखिए लामे ताकीद ने कोई असर नहीं डाला। अगर ये ली होता तो रसूली हो जाता। ल रसूलुल्लाही, बेशक आप यकीनन अल्लाह के रसूल हैं। और ये फिर यहाँ पे इजाफी है। बेशक आप यकीनन अल्लाह के रसूल हैं। इन्ना बेशक, हादा ये, लफी, फिर ये देखिए यकीनन, फी सुहुफिल ऊला, पहले के सहीफों में है। पहले के सहीफे। आगे देखते हैं फिर इसी तरह से ये सब आप इसमें आप ताकीद देख लीजिएगा। ये देखिए इन्ना, और ये हुआ की जबर वाली फॉर्म। लिहुब्बिल खैरी लशदीद, यहाँ पे लामे ताकीद यहाँ पर है। लशदीद ये दिख गया, इन्ना ये दिख गया। इन्ना इसने जबर दिया, और लशदीद, बत्श कहते हैं पकड़ को। इन्ना बेशक, रब, बत्श रब्बी का, आपके रब की पकड़ यकीनन बहुत शदीद है। इन रब्बी, बेशक मेरा रब, लसमीउ दुआ, यकीनन दुआओं का सुनने वाला है। कितनी अच्छी बात। इन्नहु अला ज़ालिका लशहीद। इन्नहु, आपको पता है ये हु जो है वो इन हुआ की जबर फॉर्म है। इन्नहु बेशक वो, अला ज़ालिका इस पर, यकीनन गवाह है। लशहीद, ये इन्ना और लाम, ये सब मैं शायद इन्ना और लाम, इन्ना ज़लज़लता साता शैउन अदीम, बेशक आखिरत का जलजला अजीम चीज है, बहुत बड़ी चीज है। धीरे धीरे इंशाअल्लाह ताला आप करने लग जाएंगी तर्जुमा। होमवर्क आपका ये है कि इसका तर्जुमा कीजिए। तर्जुमा करने की कोशिश कीजिए। ठीक है, ज्यादातर आयात में है। मैं, चलिए मैं ये भी करूंगी कि नहीं, आप होमवर्क करें, पहले कोशिश करें। अगर मीनिंग नहीं आता है तो अरबिक का वही मीनिंग लीजिए। जैसे समझिए बदशा का मैंने बोल दिया पकड़। ठीक है, इन्नहु लिहुब्बिल खैरि लशदीद, बेशक वो, खैर यहाँ पे माल को कहा गया है। तो आयत नंबर मैं लिख दूंगी, उससे आप चेक कर लें या उसको देख के कर लीजिएगा। मैं आयतें भी लिख दूंगी यहाँ पे, ठीक है, इंशाल्लाह। अब मैं बुलाती हूँ, अल्लाह करे कि तजवीद टीचर यहाँ मौजूद हो। तो आप पहले तजवीद का कर लें, फिर इंशाअल्लाह ताला हम लोग सूरह मुल्क की आखिरी आयत कर लें। तजवीद की क्लास आज आपकी सिर्फ 15 मिनट की रखते हैं, जिससे सूरह मुल्क की वो आयत हो जाए।
اگر ٹیچر نہیں آئی ہیں تو میں ہی شروع کر لیتی ہوں, وہ اینڈ میں لے لیں گی. ہینڈ ریز کر لیں اگر ہیں تو. تو یہ تاکید والی بات سمجھ میں آئی سب کی؟ کوئی ایسا ہے جس کی سمجھ میں نہیں آئی؟ چیٹ میں بتا دیں. ٹھیک ہے, آپ کی ٹیچر آ چکی ہیں تو میں انشاءاللہ تعالی آپ ان کے ساتھ یہ سورہ الملک کی آخری 3 آیات کر لیجئے, اور 15 منٹ کی آج آپ کی صرف کلاس ہوگی, اور اس کے بعد اچھا جو لاسٹ میں السلام کا بتایا, چلیں ابھی تجوید کی کلاس کے بعد علیکم. اینڈ میں مجھے کیا ٹائم آپ دے تو انشاءاللہ میں کیا آپ بتاؤں گی. کیا آپ لے سکتی ہیں کلاس؟ حفصہ کو پک کرنے جانا ہے کنڈر سے. چلیں ٹھیک, تو کنڈر سے پک کر کے آ کے کلاس لے لو, ٹھیک ہے, صرف 15 منٹ اینڈ میں. ٹھیک ہے, اوکے. چلے میں ہی کروا لیتی ہوں پہلے سورہ الملک کی آیات کا, اور تجوید کی کلاس انشاءاللہ تعالی آپ کی اینڈ میں ہو جائے گی. جیسا کہ آپ دیکھ رہی ہوں گی, اگر غور کر رہی ہوں گی, دیکھیں صرف ورڈ میننگ یاد نہ کریں, کبھی اکیلے میں بیٹھ کے ان اس سورہ کی ان آیات پر غور کریں, اور ان احادیث سے ریلیٹ بھی کریں جس میں کہ یہ خوشخبری آئی ہوئی ہے کہ رات میں اس سورہ کو پڑھ لینا عذاب قبر سے پناہ کا سبب ہوگا, انشاءاللہ تعالی کی وجہ بنے گی یہ. تو دیکھیں قرآن کا ایک چیز یہ بھی یاد رکھیں کہ ایسی بات نہیں, ویسے تو برکت ہے یقیناً ہے, لیکن یہ بات بھی یاد رکھیں کہ قرآن ایسا کوئی طلسماتی کوئی وہ نہیں ہے, ٹھیک ہے, کوئی جنتر منتر والی چیز یہ نہیں ہے, بلکہ اگر اب جب آپ نے اس کی میننگ سمجھی ہوگی تو آپ سمجھ رہی ہوں گی کہ سورہ الملک اللہ تعالیٰ کا کتنا بہترین تعارف ہے. یہاں پر یہ صورت بتاتی, مطلب اللہ کی معرفت اس سے ہمیں پتہ چلتی ہے, اللہ کی پہچان ہوتی ہے, اللہ کی عظمت کا پتہ چلتا ہے, اللہ کی قدرت. پہلی ہی آیت بتا رہی ہے کہ اللہ کی قدرت کا پتہ چلتا ہے کہ اللہ کی کیا قدرت ہے. پھر اللہ کی رحمت آپ دیکھیں اس سورہ میں, جہاں اللہ تعالیٰ نے بہت سخت وعیدیں بھی دھسا دینا زمین میں, ہے نا, اسی طرح پانی کا آج دیکھیں گی نیچے اتار دینا, یہ بہت ساری اس طرح کی باتیں کی وہی اپنے آپ کو جو سب سے زیادہ رحم, سب سے زیادہ محبت والی صفت, مطلب کہ رحمان کے اس سے یاد کیا, کی صفت سے ذکر کیا اس سورہ کے اندر. تو اللہ کی ہم سے محبت اور اللہ سے ہم کو کیا خوف ہونا چاہیے, تو یہ ساری چیزیں اس سورہ کے اندر بہت ہی بہترین طریقے سے اللہ تعالیٰ نے ہمیں بتائی. اب اگر کوئی شخص جس کو کہ نہ صرف ان الفاظ کی گہرائی سے میننگ بلکہ اس کی تفسیر بھی اس کو بہت اچھے سے پتا ہو, ہر لفظ کو بہت اچھے سے سمجھتا ہو, اور سمجھ کر جب غور سے, یہ نہیں کہ پڑھ لے گئے اور ہمیں پتہ ہی نہیں ہے نا, ہم پڑھ لے گئے اور ہمیں پتہ ہی نہیں ہے کہ ہم نے کیا پڑھا, ہم رات دن بھر جو کر کے سوئے اور ہم نے سورہ ملک پڑھی, اگلے دن ویسے کے ویسے پھر کھڑے ہیں, جو ظلم آج کر رہے تھے اگلے دن پھر وہی کر رہے ہیں. تو پھر سوچے, ایک اگر عقل رکھنے والا آدمی بھی, جو چھوٹی سی ہماری عقل ہوتی ہے, وہ بھی اس بات کو سمجھ رہی ہے. اگر کوئی اس سورہ کو
ہر آیت کی میننگ کو اچھی طرح سمجھتے ہوئے جب رات میں پڑھے گا، جب وہ دیکھے گا کہ اللہ تعالیٰ کس طرح سے کہہ رہا ہے کہ احسن عمل لے کے آؤ، پھر کس طرح سے عذاب ہے، پھر کس طرح سے وہ جہنم کے داروغہ بات کر رہے ہیں جہنمیوں سے، اور اس کا کیا ہے کہ ہم سنتے نہیں تھے، وہ ساری باتیں یہاں پہ میں اس میں ڈیٹیل میں نہیں جا رہی. تو جب ہم اس فکر کے ساتھ سمجھ کر پڑھیں گے، غور کر کے پڑھیں گے، تو ہمارا کیا حال ہوگا؟ ہم اگلے دن جب اٹھیں گے تو ہماری یہ پوری کوشش ہوگی کہ ہم پہلے سے، پچھلے دن سے ایک بہتر انسان ہوں. اور اگر یہ چیز ہمارے اندر آ جاتی ہے، آپ دیکھیں اب آخری آیت آ رہی ہے نا، اس لیے میں بتا رہی ہوں کہ اصل مقصد یہ نہیں ہے کہ قرآن ہماری سمجھ میں آنے لگے اور بڑی اچھی طرح سمجھ میں آنے لگے، بلکہ عمل میں آنے لگے. یہی ہے فائنل. وہ عربک لینگویج بھی سیکھنا، قرآن وہاں جا کے یہ حساب نہیں ہوگا کہ تم نے عربی سیکھی تھی کہ نہیں سیکھی تھی، گرامر سیکھی تھی کہ نہیں سیکھی تھی، ہے نا، عمل کیا کہ نہیں کیا. تو عمل ہے مین. اور اب آپ کہیں گے پھر کیا ضرورت تھی، میں نے 25-30 کلاسز کی، میں تو عمل ہی کر لیتی، ہے نا، یہ میرا پورا ٹائم چلا جاتا ہے 2 گھنٹے لگاتار. دیکھیں جب ہم سمجھتے ہیں تو عمل کرنا آسان ہوتا ہے، یہ بات ہے. جب ہم سمجھ لیتے ہیں، جب بات جیسے میں کہتی ہوں نا، جب دل کنونس ہو جاتا ہے، جب دل کسی چیز پر جم جاتا ہے، جب دل کسی چیز پر راضی ہو جاتا ہے، جب ہمیں جنت جہنم کا وہ یقین آ جاتا ہے دل میں، اور وہ یقین لانے کے لیے یہ کوشش ہے. یہ فائنل ہمارا وہ نہیں ہے، فائنل ایم گول نہیں ہے ہمارا، ٹھیک ہے. تو یہ چیز مدد کرے گی عمل پہ لانے میں. تو جب دیکھیں اگر ہم اگلے دن پچھلے دن سے بہتر انسان ہیں، یہ جہنم کے عذاب سے بچنے کی وجہ بن سکتی ہے، جنت میں جانے کی وجہ بن سکتی ہے. تو اسی کی کوشش ہے. یہ ہم میں سے ہر کسی کو چیک کرنا ہے کہ کل سے آج بہتر ہے، کل سے آج بہتر ہے. ہمارے معاملات، ہمارے حالات، ہماری دنیا کے معاملے، آخرت کے معاملے، یہ ساری چیزیں. اور اس کے لیے ضروری ہے کہ 1 گھنٹہ ایسا نکالا کریں اپنی زندگی کا کہ جس میں صرف اور صرف آپ ہوں، آپ کا موبائل سوئچ آف ہو. اب ایسے زمانے میں ہم پیدا ہوئے کہ ہم اکیلے ہی نہیں ہیں کبھی. 1 گھنٹے کے لیے ایسا وقت نکالیں کہ جس میں موبائل پورا کا پورا سوئچ آف ہو، اور آپ اپنے ہی اوپر اپنی ان چیزوں پہ غور کر. ہمارا کیا حال ہے، ہم غور بھی کرتے ہیں، موبائل کے ساتھ ہی کرتے ہیں، اسی میں کچھ دینی پروگرام دیکھ دیکھ کے، ایک کے بعد دوسرا، دوسرے کے بعد تیسرا، تیسرے کے بعد چوتھا. پہلے والے میں بہت اچھی بات بتائی گئی تھی، وہ یاد ہی نہیں، عمل تو دور کی بات. شروع کر لیتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. بس 3 آیات کرنی ہے آج. اب جیسے کہ آپ دیکھ رہی ہوں گے کہ اچھے خاصے الفاظ، جو لوگ نہیں، یہاں سب لوگ ہی، جب میں اس طرح کہتی ہوں تو میں کسی کو ایکسکلوڈ نہیں کر رہی ہوں. یہاں موجود جتنے لوگ بھی ہیں وہ یاد کر ہی رہی ہوں گی، تو یاد کر لیجئے. جنہوں نے بھی شروع نہیں کیا، ابھی بھی کچھ لیٹ نہیں ہوا، ابھی شروع کر دیں. کل کہہ دیجئے. روٹ لیٹر ہے قاف، واو، لام. جیسا کہ میں نے کہا، واو، یہ 2 واو اور یا، یہ بیمار حروف ہوتے ہیں. یہ جب کسی لفظ کے اندر آتے ہیں تو جب وہ لفظ بنتا ہے تو اکثر یہ غائب ہو جاتے ہیں، اکثر یہ کسی دوسرے لفظ میں بدل جاتے ہیں. اسی لیے آپ دیکھتی ہیں قالا، یہاں پہ جب اس لفظ کے اندر یہ واو الف میں بدل گیا، کیونکہ یہ بیمار ہے، ٹھیک ہے، سکھ ہے. جب اس کا علاج ہوتا ہے تو یہ بدل جاتا ہے. یہاں پہ یہ غائب ہی ہو گیا. قل کہہ دیجئے. اب یہ آخری آیت میں آ رہا ہے میسج ہمارے لیے. کہہ دیجئے ارأیتم، کیا دیکھا تم نے. دیکھیں کیا دیکھا تم نے، رؤیا کا مطلب ہوتا ہے دیکھنا. اس کا روٹ لیٹر ہے یہ، اس کا روٹ لیٹر ہے یہ. یہاں دیکھنے کا مطلب ہے غور کیا تم نے، ٹھیک ہے. یہ ایک لفظ ہو گیا، یہ دوسرا لفظ ہو گیا، پھر اسکرین پرابلم کر رہی ہے. اور یہ جو ہے یہ تم، آپ کو پتا ہے کہ ہم، کم، تم آپ نے جمع کا پڑھا تھا، جس میں ہم کا مطلب تھا وہ سب، اور کم اور تم کا مطلب تھا تم سب. کیا کہہ دیجئے کیا دیکھا. یہ حمزہ شروع والا کوشچن کے لیے، کیا
क्या देखा तुमने। और यहाँ देखा का मतलब गौर किया, आंख से देखने वाली बात नहीं हो रही है, देखा मतलब गौर किया। क्या देखा तुमने इन अगर, पहले मैं तर्जुमा कर दूं फिर बताऊंगी कि ये बात क्यों ऐसे कही जा रही है। अगर हला, देखिए अहलक, ये था अहलका और ये एक वर्ड है अहलका और ये है या। और अल्लाह हलाक कर दे मुझे, अहलका हलाक कर दे, या आपको या मुतकल्लिम का पता है ना, या ये वाली या, इसका जब ये पीछे लग के आती इसका मतलब मुझे, मी या माइन। और ये अल्लाह, तो हलाक कर दे मुझे। अब मैं यहाँ पे भी मैं बता दूं कि ये नून क्यों आया, ये था अहलका और ये है या साकिन था, ये आगे अल्लाह से मिलने यहाँ पे जबर ली इसने। या जो है इसकी ये डिमांड होती है कि अपने से पीछे इसको जेर चाहिए, ठीक है, अपने से पीछे इसको क्या चाहिए, जेर चाहिए। लेकिन ये वर्ब की फॉर्म, ये फेल की फॉर्म, ये जेर नहीं लेती, तो इसलिए यहाँ पे ये नून आता है और वो दोनों के मसले को सॉल्व करता है, या को भी खुश कर देता है और क को भी खुश कर देता है, मतलब अहलका को भी। अब अहलका भी अहलका ही रह गया, उसको जेर नहीं लेनी पड़ी, और या की भी डिमांड पूरी हो गई, जेर मिल गया। तो ये इस वजह से अहलकनी अल्लाहु, तो ये अलग से ये लफ्ज क्या था, अहलका है, और अलग से ये लफ्ज या है, और ये है अल्लाहु, हलाक कर दे मुझे, अहलकनी अल्लाहु। वह मन और जो, अब ये मा और ये मा इसम है, वो फेल था, फेल नहीं लेता, ठीक है, फेल नहीं चेंज होता, इसम ये चेंज हो जाता। आप देखें ये या की डिमांड इसने पूरी कर दी, ये था मा, और अभी मैंने आपको बताया या अपने से पहले जेर चाहता है, तो इस आइन ने कहा ठीक है मैं जेर ले लेता हूं, और देखिए आप मागिया हो गया, ठीक है। माँ का मतलब होता है साथ, और या का मतलब मेरे, और जो साथ हैं मेरे। औ औ का मतलब होता है या, और रहीमाना वो रहम करे ना हम पर। पूरी ऐड करके फिर बताते हैं, अभी तर्जुमा समझती रहिए। औ का मतलब या, रहीमा वहां चला गया, वो रहम करे और ना हम पर, रहीमा वो रहम करे ना हम पर। फमन तो कौन, युजीरू पनाह देगा, इसका रूट लेटर है जीम वाव र, पनाह देगा,
یہ دیکھیں یہاں پہ یہ یا سے مطلب یہ پتہ، یہ جیم بھورا میں نے روٹ لیٹر لکھا تو آپ سمجھ گئی کہ یہ یا جو ہے وہ یتان والی علامت ہو گئی. تو اب پریزنٹ میں یا فیوچر میں ترجمہ ہوگا، ہے نا. پناہ دے گا، اور یہ واحد کیا میں سمجھ میں آ رہا ہے تو واحد میں ترجمہ کر لیا. پناہ دے گا الکافرین، کافروں کو یعنی انکار کرنے والوں کو، کافروں کو، من عذاب علیم. یہاں تو آئین ہے، یہاں پہ آئین نہیں ہے. پڑھتے وقت اکثر یہاں لوگ آئین کر دی، اس کا خیال رکھیں گی جب یاد کریں گی، بہت غور سے یاد. عذاب علیم، اس کو آرام سے، علیم حمزہ ہے، ٹھیک ہے. یہاں وسط مطلب یہاں بیچ حلق سے، اور یہ نیچے حلق سے. عذاب علیم. تو یہ دیکھیں آپ نے کہ یہ ہو گیا توصیفی، بالکل ایک جیسا. تنوین تنوین ہے نا، سنگولر سنگولر، مذکر مذکر سب مل رہا ہے، تو یہ ہو گیا توصیفی. توصیفی کا ترجمہ میں نے آپ سے بتایا تھا، پیچھے سے کرتے ہیں تو دردناک عذاب سے. یہ حرف جر ہے من، تو یہ دیکھیں اس نے زیر دے دیا. اب جب اس نے زیر لیا تو صفت کو بھی فالو کرنا ہوگا، تو صفت کی زیر اس کی وجہ سے آ گئی. دردناک عذاب سے. یہ جو اب اس آیت کو تھوڑا سا بتا دوں، یہاں پہ چلتے ہیں، یہاں دیکھ لیں ایک ساتھ کہ کہہ دیجئے کہ کیا غور کیا تم نے، اگر اللہ ہلاک کر دے مجھے اور ان سب کو جو میرے ساتھ ہیں، یا ہم پر رحم کرے. اصل میں کافر لوگ جو ان کی دعوت سن سن کر اب وہ یہ دعا کرنے لگے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم، نعوذ باللہ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے ساتھی ہلاک ہو جائے. سمجھ نہیں، اس طرح کی دعا کر رہے ہیں کہ اس دعوت سے، اس بار بار کی ان باتوں کی سننے سے ان کا پیچھا چھوٹے. ہوتا ہے نا کہ جیسے اگر کوئی بار بار نصیحت کرے تو کیسا لگتا ہے کہ آدمی سوچتا ہے اف بہت ہو گیا، اس ٹائپ کی. کہ وہ یہ دعا کرنے لگے کہ یہ ہلاک ہو جائیں. اور آپ دیکھ رہی تھی، آپ پڑھیں گی سیرت تو آپ دیکھیں گی کہ صرف دعا ہی نہیں کر رہے تھے بلکہ وہ کوشش بھی کر رہے تھے اس بات کی، ہے نا. کیسے کیسے احزاب کے موقع پہ دیکھیں، احد کے موقع پہ دیکھیں کہ کس طرح سے ان کی کوششیں تھی کہ وہ نہ صرف نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بلکہ ان کے ایک ایک فالوور کو ختم کریں، اس دین کا نام و نشان ہی مٹا دیں. یہ ان کی پوری کوشش تھی. اسی کا یہ جواب ہے یہاں پر کہ ان سے کہہ دیجئے کہ اگر اللہ ہلاک کر دے مجھے مطلب یہاں پہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات، یا اور ان کے ساتھیوں کو، یا ان پہ رحم کرے. مطلب چاہے اللہ اگر ہلاک کر دے یا رحم کرے تو کیا یہ چیز، یہ بات ان کو اس دردناک عذاب سے بچائے گی. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ چاہے انہیں ہلاک کر دے، چاہے ان پہ رحم کرے، وہ ان کے لیے جو دردناک عذاب تیار کر رکھ رکھا ہے اللہ تعالیٰ نے، اس سے انہیں نجات نہیں ملنے والی. تو کون پناہ دے گا؟ مطلب کوئی ہے اس بات کی، جس بات کی دعا کر رہے ہیں، اس سے کیا انہیں کوئی فرق پڑے گا؟ ان کا وہ دردناک عذاب وہاں تیار رکھا ہوا ہے. اس بات کو یہاں بتایا جا رہا ہے کہ کہہ دیجئے کہ کیا غور کیا تم نے، کیا دیکھا تم نے، اگر ہلاک کر دے مجھے یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اور جو ساتھ ہے میرے، یا وہ رحم کرے ہم پر. یہ اللہ کی مرضی، وہ رحم کرے چاہے ہلاک کر دے. تو کون پناہ دے گا کافروں کو دردناک عذاب سے. مطلب دردناک عذاب سے پھر بھی ان کو بچانے والا کوئی نہیں ہے، یہ ہے مطلب. جیسے قرآن کا یہ انداز ہے، آپ کو جیسے میں بار بار بتا رہی ہوں کہ ایک سوچنے پہ مجبور کر دینے والا انداز ہے. ایک بہت یہی وجہ تھی کہ جب یہ قرآن نازل ہوا تو بڑے بڑے جو بڑے مشہور شاعر تھے، ایسے ایسے شعراء تھے جن کی شاعری حج کے موقع پہ کعبے پہ لٹکائی جاتی تھی کہ لوگ آئیں دیکھیں فلاں شاعر کا یہ کلام ہے. دنیا جہاں سے لوگ آ کے اس کو پڑھتے اور داد و تحسین دیتے. ایسے میں ایسے شاعروں نے اپنی شاعری چھوڑ دی، ان کو لگا کہ تو یہ ہے وہ کلام. تو جیسا کہ ہم بتا رہے ہیں کہ چونکہ ہمیں لینگویج نہیں آتی تو ہمیں اس لینگویج کی یہ خوبصورتی ہم محسوس ہی نہیں کر سکتے کہ کس طرح سے
کلام کیا جا رہا ہے، کس طرح سے بات کی جا رہی ہے، کہ اس نے شاعروں کو شاعری انہوں نے چھوڑ دی، ان کو ایسا لگا کہ اب بیکار ہے یہ ان کا وہ کلام۔ آگے دیکھتے ہیں، کل کہہ دیجئے ہوا وہی۔ اب دیکھیں، جیسا کہ میں نے کہا کہ ابھی بات کیا ہوئی ہے، اس وجہ سے یہ سورہ جب ایسے سمجھ کے پڑھو تو بہت عجیب سی کیفیت ہوتی ہے۔ ابھی بات ہو رہی ہے انکار کرنے جو بھی، دیکھیں انکار کرنے کی بات ہو رہی ہے، شرک کرنے کی بات نہیں ہو رہی ہے۔ اس انکار میں پورے اسلام کا بھی انکار ہو سکتا ہے اور پارشیل کا بھی انکار ہو سکتا ہے، کہ اللہ کے کچھ حکموں کا انکار کر دے۔ زبان سے انکار کیا تب تو پورے ہی کافر ہو گئے، اللہ نہ کرے۔ کسی حکم کا زبان، اس لیے کوئی حکم اللہ کا سمجھ میں نہ آئے تو اس کے اگینسٹ کھڑے ہو کے اسے ڈیفینڈ کرنے کی کوشش، اپنے آپ کو ڈیفینڈ کرتے ہیں نا، ہمیں نہیں سمجھ میں آتا، ہم سوچتے ہیں نہیں ایسا تو ہے ہی نہیں، ایسا بنا پڑھے ہوئے، بنا قرآن پڑھے، بنا حدیث پڑھے ہم اس کے بحث میں پڑ جاتے ہیں۔ بالکل نہیں پڑھنا چاہیے، بہت بچنا چاہیے، بلکہ بحث میں پڑھنا ہی نہیں چاہیے، کیونکہ ہمارا علم اس لیول کا نہیں ہے کہ ہم ان سب چیزوں میں کریں۔ کبھی زبان سے ایسی کوئی بات نکلی وہ کفر میں شامل ہو جائے گا، ٹھیک ہے، زبانی کفر بہت خطرے کی بات ہے۔ پھر زبان سے تو الحمدللہ کفر نہیں کرتے، لیکن عمل سے اگر ہم انکار کرتے ہیں تو اس پہ بھی اپلیکیبل ہو سکتا ہے۔ تو ابھی بات ہو رہی تھی دردناک عذاب کی، ٹھیک ہے، اور وہیں پہ دیکھیں اگلی ہی ابھی 2 لفظ بعد ہی اللہ تعالیٰ اپنی کس صفت کو بتا رہے۔ اب جب یہ آیات لائن سے پڑھیں گے، کہہ دیجئے وہی رحمان ہے۔ اب رحمان کی جس کو میننگ پتا ہے وہ سمجھ لے گا کہ کیا صفت ہے اس کے اندر، کیا بات ہے، کتنی رحمت ہے، کتنی محبت ہے، کتنی فکر ہے۔ کہہ دیجئے وہی رحمان ہے، آمنا ایمان لائے ہم۔ یہ آمنا، یہاں پہ آمنا ایمان لائے، اور نہ ہم، تو دونوں مل کے ہو گیا آمنا، ایمان لائے ہم، بھی ساتھ اس کے۔ تو اب اردو میں ساتھ اس کے نہیں بولتے نا، اور بی کا ترجمہ ہم جیسے بتا 17 میننگ ہے بی کے، تو اس پر۔ اب اگر میں یہاں اس پر لکھ رہی ہوں تو آپ یہ نہ سمجھے کہ انہوں نے تو بتایا تھا کہ اللہ مطلب پر ہوتا ہے اور یہاں تو بھی ہے تو انہوں نے کیوں پر کر دیا۔ یہ آمنا بھی ہی ہے نا، آمنا کے ساتھ بھی ہی آتا ہے، یہ اس کے ساتھ جو پریپوزیشن آتا ہے وہ یہی آتا ہے ہمیشہ۔ میں اس کو مٹا دوں، کوئی کبھی کنفیوز نہ ہو جائے۔ لیکن اردو میں چونکہ آپ کی اردو میں فٹ نہیں آ رہا ہے وہ، اس لیے اردو کی وجہ سے اس پر کر دیا، ٹھیک ہے۔ ایمان لائے ہم اس پر، و اور علیہ، اللہ اور ہی، اسی پر، توکلنا، توکل کیا ہم نے۔ دیکھیں بھروسہ نہیں لکھ رہے ہیں، توکل ہی لکھ رہے ہیں، کیونکہ بھروسہ ورڈ توکل کا بدل نہیں ہے۔ توکل کیا ہم نے، کمپلیٹ ڈیپینڈنسی جس کو کہیں، کمپلیٹ بھروسہ اگر کہیں تو وہ ہوگا توکل۔ توکل واو کاف لام اور اسی سے وکیل بنا ہے، روٹ لیٹر ہے اس کا واو کاف لام۔ تو کہہ دیجئے وہی رحمان ہے، آمنا بھی، ایمان لائے ہم، بھی اس پر، اور اسی پر توکل کیا ہم نے۔ بس ان قریب، تعلمون
तुम सब जान लोगे, ये तो आपको समझ में आता होगा, आपने तो याद किया है ये सब। पस, पस का मतलब होता है जैसे उर्दू में बोल देते हैं तो, फिर, इस तरह की बात। पस अनकरीब मैं जल्दी ही लिख दूं, जल्दी ही और अनकरीब एक ही चीज है। पेपर में शायद वहां आपको अनकरीब मिलेगा, जो स्लाइड है उसमें अनकरीब मिलेगा, तो वो भी लिख दूं। अनकरीब तुम जान लोगे, और यहां तुम जमा है, सिंगुलर नहीं है, तुम लोग है, ऊना है। तुम जान लोगे मन कौन है, हुआ वो, उर्दू में हम यहाँ पे बोलते हैं जो, कौन है जो बोलते हैं ना, कौन है वो के बजाय ज्यादा हम क्या बोलते हैं, कौन है जो। अब यहाँ देखिए, दलालिम मुबीन। अब उन काफिरों को मोमिन लोग गुमराह नजर आ रहे थे ना, अगर ऐसा होता कि अगर काफिरों को मोमिन लोग सही रास्ते पे नजर आ रहे होते, कौन नहीं चाहता कि हम सही रास्ते पर हो, है ना। जो गलत रास्ते पे है वो भी यही समझ रहा है कि वो सही रास्ते पर है, एटलीस्ट ये समझ रहा है कि इस रास्ते पे रहने में हमारा फायदा है ना। सही गलत का तो पता नहीं क्या समझ रहा है, लेकिन जो भी जिस रास्ते पर है उसको यही समझ में आ रहा है कि ये रास्ता सही है और इस रास्ते में ही रहने में हमारा फायदा है। तो काफिर लोग समझ रहे हैं कि ये गुमराह है ना। दरअसल वही तो, इसी की बात हो रही, अनकरीब तुम जान लोगे कौन है जो, मुबीनिन खुली, दलालिन गुमराही, और फी में, कौन है जो खुली गुमराही में है। वो इनको समझ रहे हैं, लेकिन जब आंख बंद होगी, जैसे ही, ये अनकरीब का क्या मतलब है कि जैसे ही आंख बंद होगी पता चल जाएगा कि कौन गुमराही में है और कौन सही रास्ते पे है, लेकिन फिर फायदा नहीं होगा। कुल, फिर कह दीजिए, आखिर में फिर अल्लाह ताला, देखिए अब ये बात होने जा रही है पानी की। आपने देखा होगा कि सूरह मुल्क में अल्लाह ताला ने अपनी आ, बात की, तबारकल्लज़ी बियदिहिल मुल्क, बादशाहत की बात की। और आप देख रही होंगी बादशाहत के बाद अल्लाह ताला किन चीजों का जिक्र कर रहे हैं। अपने इंट्रोडक्शन के लिए अल्लाह ताला ने किन आलों का या किन अस्मा का इस्तेमाल किया, किन चीजों का। आपने सबसे पहले देखा कि मौत और जिंदगी, उसके बाद आसमान, है ना। मौत जिंदगी हमने इसको भी मामूली सा समझ रखा है ना। कोई पैदा हुए, खुश हुए, लड्डू बांटे, कोई मर गया, गम किए, फिर वैसे, है ना। तो इसको भी हमने बहुत लाइटली लिया हुआ है, मौत और जिंदगी को भी। इसी तरह आसमान, क्योंकि ये चीजें इतना कॉमन दिखती है ना, तो हमने इसको, इन सब चीजों को फॉर ग्रांटेड और ऐसे ले रखा है। और जब इस पे गौर कर रही थी, देख रही थी, तो मैं कह रही थी सुभान अल्लाह, कोई ऐसी, कोई बहुत ऐसी, हालांकि इस दुनिया के अंदर बहुत अमेजिंग चीजें भी हैं, ऐसी चीजें हैं जिनको देख के हम वो हो सकते हैं, ऐसी भी चीजों का जिक्र किया जा सकता है। उन सब से ज्यादा हैरत में डाल देने वाली, उन सब से ज्यादा बड़ी चीजें ये होंगी, तभी अल्लाह ताला सूरह अल मुल्क में इन चीजों की बात कर रहा है। परिंदों के उड़ने की बात कर रहा है, हमारे लिए तो ये कोई बड़ी बात रही, क्योंकि हमने कभी गौर नहीं किया। फिर अब इस आयत में पानी की बात हो रही है, पानी को हम किस तरह से लेते हैं, है ना। इतना, हमारा कहने का मतलब ये चीजें बहुत बहुत बड़ी हैं। आसमान के बारे में बात किया, आसमान पे गौर करें, ऊपर कितने बड़े बड़े सितारे, कितने, वो एक भी गिर जाए तो हम तो दब के पता नहीं कहाँ चले जाए, है ना। वो सारे, इतनी बड़ी बड़ी गैलेक्सीज, पढ़े कभी, देखें आजकल तो। इन चीजों को अगर देखना ही है तो ऐसी चीजें देखें जिससे कुछ अल्लाह की मार्फत हो।
تو اللہ تعالیٰ نے یہ آسمان کی چادر کو ہمارے اوپر تان رکھا ہے، ہماری کیسی حفاظت ہے دوسری چیزوں سے اور ہر چیز سے۔ تو اب یہاں پہ اس آیت میں اللہ تعالیٰ پانی کی بات کر رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو میرا کہنے کا مطلب ہے کہ ان سب چیزوں کو ہم معمولی نہ سمجھیں، کیونکہ دیکھیں نیسیسٹیز ہیں، پانی، ہوا، آسمان، ہے نا، یہ تھام لینا، جو پرندوں کو وہاں تھام رکھا اسی نے زمین پہ ہم کو تھام رکھا ہے، ورنہ آپ کو نہیں حیرت ہوتی کہ زمین ایک گولائی میں اور وہ گھومتی ہے، پھر کیسے ہم اس سے چپکے ہوئے ہیں، ہم کیوں نہیں زمین سے ٹپک جاتے؟ اتنی اسپیڈ سے دوڑ بھی رہی ہے اور گھوم بھی رہی ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے اس کے اندر ایسا پل رکھا ہوا ہے، ایسی چیز رکھی ہے کہ وہ پل ہم کو ایسا محسوس بھی نہیں ہوتا کہ ایک کوئی میگنیٹ کی طرح سے ہم چپکے جا رہے ہوں۔ سبحان اللہ، جب غور کرو تو کچھ سمجھ میں نہیں آتا، دماغ وہ ہونے لگتا ہے۔ قل، کہہ دیجئے، کیا دیکھا تم نے؟ یاد رکھیے، کیا دیکھا سے مطلب ہے کیا بہت اچھی طرح سے غور کرنا، ٹھیک ہے؟ کیا دیکھا تم نے؟ اور یہ تم بھی، چونکہ تم یہ والا جمع کے لیے ہوتا ہے تو یہ سب اب آپ کو پتا ہونا چاہیے، مجھے یہاں بار بار لکھنا نہیں ہونا چاہیے۔ ان، اگر، چلیے بتائیے، چیٹ میں بتائیے کہ ان کے آگے صرف وہی لوگ لکھیں گے جو اپنے آپ جن کو میننگ آ رہا تھا، کسی کا آنسر دیکھنے کے بعد کوئی نہیں لکھے گا، جن کو خود سے آنسر آتا ہے بس وہ لکھیں گے کہ ان کے بعد اگر اللہ آ جائے تو اس کا میننگ اگر ہوگا یا کچھ اور ہوگا۔ ان کے بعد اگر اللہ آ جائے تو اس کا میننگ کیا ہوگا؟ ویری گڈ۔ باقی لوگ بھی لکھ سکتے ہیں جن کو میننگ آتی تھی خود سے ہی، ٹھیک ہے؟ اب پڑھ کے نہیں، پڑھنے کے بعد نہیں، ایمانداری کے ساتھ ان کو خود سے آتا تھا، وہ سب لوگ لکھ سکتے ہیں۔ ان، اگر، اصبح، ہو جائے، ماؤکم، پانی تمہارا، غورن، گہرا، مطلب پانی زمین کے، آپ کو پتہ نا واٹر لیول سنا ہوگا نام نا، واٹر لیول جب پڑھا ہوگا کبھی تو واٹر ٹیبل بھی پڑھی ہوگی، واٹر لیول پڑھا ہوگا، ہے نا؟ تو یہ واٹر لیول کی بات ہو رہی ہے کہ اس بات پہ غور کرو کہ اگر اللہ سبحانہ و تعالیٰ پانی کو نیچے اتار دے تو اس پانی کو ہمارے اپروچ میں، ہماری کیا کہیں، پانی کو ہمارے لیے اویلیبل کرنے میں، موجود رہنے میں کس کا کمال؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا۔ اور وہی اللہ جو ہم نے شروع میں پڑھا، قدیر والی بات، کہ وہی اللہ اگر چاہے تو اس پانی کو نیچے اتار دے، واٹر لیول اتنا نیچے چلا جائے کہ پھر انسانی طاقت کا کوئی موٹر اسے کھینچ کے نہ لا پائے۔ اس بات کو اللہ تعالیٰ، آج کیا ہے کہ ہم موٹر لیتے ہیں اور کھینچ کے لگا لیتے ہیں، اور ہم سوچتے ہیں چلے اگر 2 فٹ اور نیچے چلا گیا اس سے اسٹرانگ موٹر لگا لیں گے، اس سے اسٹرانگ موٹر لگا لیں گے، لیکن اللہ کے آگے تو ہم نہیں ٹھہر سکتے نا، نہ ہماری سائنس ٹھہر سکتی ہے، نہ ہماری مشینیں۔ اگر اللہ پانی اتنا نیچے لے کے چلے جائیں، کہہ دیجئے کیا دیکھا تم نے؟ اگر ہو جائے پانی تمہارا غورن، گہرا، فمن، تو کون ہے، یأتیکم، لائے، اب میں جا رہی ہوں ایک بات اور آپ کو بتانے، اگر آ جائے گی سمجھ میں بہت اچھی بات ہے، نہیں سمجھ میں آئی پھر کبھی آ جائے گی، ٹھیک ہے؟ دیکھیں، آتی کا مطلب تھا آنا، آتی کا مطلب ہوتا ہے آنا، ٹھیک ہے؟ اور جب یأتیکم کے بعد یہ بی آیا تو اس کا مطلب ہو گیا لانا، آنا، جیسے آ رہی ہے کوئی چیز، اب وہ کوئی چیز لے کے آئی، ہم آئے لیکن اگر ہم کچھ لے کے آئے ہیں تب ہم اس کے ساتھ یأتی کے ساتھ بی بھی لگائیں گے، ٹھیک ہے؟ تو میں اس کے دوسرا اگزامپل دیتی ہوں،
ایک اور دیتے ہیں ذہبا، جو کہ آپ آج ہی جا کے سورہ البقرہ میں پڑھیں گی. ذہبا بنورہم، ٹھیک ہے، وہ لے جائے نور ہے نا ان کا، وہاں پڑھ لیجئے گا. آیت نمبر بھی شاید کہ میں اس وقت قرآن سامنے ہے، پاس میں ہے نہیں تو بتا. ذہبا کا مطلب ہوتا ہے جانا. یہ بی کی میں بتا رہی ہوں کہ بی کے میں نے کہا نا 17 میننگ اور ڈھیروں استعمال ہے، تو وہ دکھا رہی ہوں میں. ذہبا کا مطلب ہوتا ہے جانا، لیکن جب ذہبا کے بعد اسی آیت میں آگے امیڈیٹلی آ جائے، دیکھیں تو بیچ میں کم بھی آ گیا نا، اسی آیت میں آگے آ جائے بی نظر آ جائے، تو اس کا مطلب ہوگا لے جانا. لے جانا. اور جائیے گا اس میں اور سورہ بقرہ میں دیکھیے گا وہ جہاں پہ یہ ہے کہ تمہاری لے جائے تمہاری آنکھوں کا نور، اور میں آیت بھیجوں گی، ٹھیک ہے، وہاں پہ آپ دیکھ لیجئے گا میننگ آئے گا لے جانا. یہ وجہ، یہ لے جانا کیسے، ویسے تھا جانا، لیکن جب ذہبا کے ساتھ بھی آیا تو یہ ہو گیا لے جانا. تو اسی لیے یہاں پہ میں نے ترجمہ یہ جاتیکم بھی دیکھ لیا آگے، تو میں نے ترجمہ کیا لائے تمہارے پاس، بجائے اس کے کہ آئے تمہارے پاس. ٹھیک ہے، یہ بی کی وجہ سے. اور آپ دیکھیں گے کہ اب اس بی کا ترجمہ میں نہیں کروں گی، کیونکہ یہ بی یہاں پہ ہو چکا اس کا ترجمہ. یہ بی نے اپنا اثر یہاں پہ دکھا دیا. لائے تمہارے پاس ما ان پانی، اور یہ بی کی وجہ سے، یہ بی کا ترجمہ تو نہیں ہو رہا ہے، لیکن یہ بی اپنا اثر ڈالے گا. ما ان کو ما ان کر دیا، پانی بہتا ہوا. بہتا ہوا پہ بھی انشاءاللہ تعالی، میں ٹائم نہیں ہے، میں آڈیو بنا کے بھیجوں گی کہ یہاں پہ بما ان کہہ کے ہی بات پوری ہو جاتی نا، بما ان ہی کافی تھا. لیکن اس بہتے ہوئے پانی جو یہاں ورڈ یوز ہوا ہے، یہ کتنی بڑی اسٹیگننٹ واٹر، آپ کو پتا ہوگا، میں شارٹ میں بس 2 بتا دوں. اسٹیگننٹ واٹر یعنی رکے ہوئے پانی میں بیکٹیریا، یہ جو بہتا ہوا پانی ہوتا ہے، یہ پانی کے پاک، صاف، خوشبودار، بدبودار نہ ہونا، کہنے خوشبودار میں کہہ رہی ہوں گی تو آپ کو لگ رہا ہوگا کہ بدبو کا نہ ہونا بھی خوشبو ہی ہے. ٹھیک ہے، پانی کی جو اپنی نو اسمیل والی چیز ہے، وہی اس کی وہ ہے، خاصیت ہے. تو یہ پانی یہاں پہ جو اللہ تعالیٰ نے یہ بہتا ہوا ورڈ یوز کیا، اسی کا شکر ہم لوگ ادا کریں تو کر نہ پائیں. یہ بہت بڑی صفت ہے جس کا کہ ہم بہت زیادہ فائدہ اٹھاتے ہیں. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اب ہماری الحمدللہ ثم الحمدللہ کی سورہ الملک پوری ہوئی. تو اس ہفتے سب لوگ ایک ایک آیت نہیں، ایک ایک لفظ پہ غور کریں گے، اس کے سوچیں گے. اگر آپ کے دل کے کسی کونے میں لگے کہ ارے یہ تو بہت، تو یہ سوچیں کہ اللہ تعالیٰ نے یہاں ذکر کیا ہے تو یہ کوئی معمولی چیز نہیں ہے، یہ بہت. لیکن چونکہ ہم نے آنکھ کھولتے ان چیزوں کو دیکھا ہے، ان چیزوں کو یوز ہی نہیں، ہم نے اس کا مس یوز بھی کیا ہے، تو ہمیں پھر ان کی اہمیت کا اندازہ ہی نہیں ہے شاید. ورنہ اللہ تعالیٰ یہاں پہ بڑی بڑی گیلیکسیز کی، ان کی سپیڈ کی، ان کے ویٹ کی، ان کے وزن کی بات کرتے تب ہمارے دل لرز جاتے، ہے نا. تو اس سے زیادہ یہ، چونکہ یہ ان چیزوں کے بغیر ہمارا گزارا نہیں ہے. ان گیلیکسیز کا اللہ نے ذکر کرنا ضروری نہیں سمجھا کہ جن کو پڑھ کے دل کانپ جاتے ہیں، کیونکہ ان کا ہم ایسا دیکھا جائے تو ڈائریکٹ فائدہ نہیں اٹھا رہے، جبکہ ان چیزوں کا ہم فائدہ بھی اٹھا رہے ہیں. واقعی اگر یہ چیزیں جن کو ہم فار گرانٹیڈ لیے ہوئے ہیں یہ چھن جائیں تو جینا مشکل ہے. 1 گھنٹے کے لیے پانی دور ہو تو کھانے پینے سے لے کے عبادت وغیرہ ساری چیزوں پہ اثر پڑ جاتا ہے، اور اب کتنی پریشانی ہو جاتی ہے. لیکن جب تک وہ ہمیں نظر آ رہا ہے تو ہمیں کوئی ایسی اہمیت بھی نظر نہیں آتی، اس کی ہم ویلیو بھی نہیں کرتے. تو اللہ تعالیٰ کا شکر ہے، اللہ تعالیٰ کی دعا ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا شکر کرنے والے ہو جائیں، اور ان نعمتوں کو دیکھتے ہوئے اللہ کی پہچان کرنے والے بھی بن جائیں انشاءاللہ تعالیٰ. تو یہ ہفتے سمجھ لیں آپ ایسا کہ آپ کا سورہ الملک کا، پوری سورہ کی تفسیر کا، تجوید کا، سب چیز کا ٹیسٹ. میں اس لیے نہیں کہہ رہی ہوں کہ پھر آپ اس کو بہت پریشر لے لیتی ہیں، میرے پاس میسیجز آنے شروع ہو جاتے ہیں، لیکن آپ اپنے طور پہ میکسیمم ایسے تیاری کریں جیسے سورہ الملک کا آپ کا اینول ایگزام ہے اگلے ہفتے.
ٹھیک ہے, جو جتنی محنت کر سکتا ہے, مجھے دیکھنا ہے کہ آپ کو اللہ تعالیٰ نے کتنا وہ دیا ہوا ہے. جو جتنی محنت کر سکتا ہے اس ہفتے سورہ الملک پر اتنی محنت کرے گا. وہ محنت ورڈ میننگ کے لحاظ سے ہو سکتی ہے, غور و تدبر کے لحاظ سے ہو سکتی ہے, اس پہ عمل کے لحاظ سے ہو سکتی ہے, ایک ایک لفظ کی تجوید کی ٹیچر کا فیڈ بیک بھی اس کے سلسلے میں بھی مجھے تھوڑی سی بات کر لینے دیں, کیونکہ ابھی ٹیچر جب پڑھیں گی تو انشاءاللہ آپ بہت اچھا پڑھ لیں گی ان کے پیچھے پیچھے. لیکن جب تجوید کا آپ دیکھیں گے نا تو ایک ایک لفظ کو الگ, وہ لفظ جن کے بیچ میں رول چل رہا ہے, جیسے اب یہ بما معین, اس کو تو آپ ایک ساتھ کر لیں کہ اس کو الگ نہیں کریں گے, رول دونوں کے بیچ میں چل رہا ہے. لیکن ان تینوں کو آپ کو ایک ساتھ کرنا پڑے گا کیونکہ یہاں رول چل رہا ہے. لیکن کم کے بعد آپ رک سکتی ہیں, حالانکہ کم کے بعد بھی رول چل ہی رہا ہے, ٹھیک ہے. لیکن ابھی شاید کم کے بعد اس کا چل رہا ہے نا میم ساکن والا رول, شاید میں نے پڑھایا نہیں. بہرحال تو پوری آیت کی جب آپ پریکٹس کریں گی تب صحیح نہیں ہو پائے گا. لیکن ایک ایک لفظ جو الگ ہو سکتا ہے, اس ایک الگ لفظ کو, جیسے غورن غورن, اب یہاں پہ آپ کریں گی تب را آپ کی موٹی کی پریکٹس ہو جائے گی. غو کریں, غو کو بھی موٹا کریں, غین کو موٹا کریں, واو کو نہیں. غورن, تو جو الگ الگ ورڈ کی پریکٹس کریے آپ پہلے, پھر تب اس کے بعد. لیکن ہم نے کہا اگر وہ کوئی رول چل رہا ہے, جیسے ان اصبح, کیونکہ یہاں پہ آپ کا اظہار کا رول چل رہا ہے, یہ حمزہ آ گیا نا, تو اس کو ایک ساتھ کر لیجئے. تو چھوٹے چھوٹے ٹکڑوں میں کر کے ایک ایک لفظ کے مخرج کی پہ اور اس کی صفات پہ غور کرتے ہوئے کریں, تب انشاءاللہ تعالی تجوید بھی صحیح ہو جائے گی. تو ہر لحاظ سے انشاءاللہ تعالی محنت کیجیے گا. تجوید کی کلاس کے لیے تو صرف 8 منٹ بچے ہیں, مجھے لگتا ہے بس چند لڑکیاں ہی پڑھ پائیں گی. اگر آپ کے ٹیچر کے پاس وقت ہوگا اور آپ کے پاس وقت ہوگا تو جو لوگ رک سکیں گے وہ 10 منٹ ایکسٹرا رک کے پریکٹس لے لیں. لیکن وہ تو آپ لوگوں کے اوپر ڈیپینڈ کرے گا. میں کلاس ختم کرتی ہوں. آخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. سبحانک اللہم وبحمدک, نشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک ونتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید ہے آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے انشاءاللہ. اچھا, جلدی سے بلا لیتی ہوں. سب سے پہلے آئی تھنک لاسٹ میں نے 59 تک سنا تھا, تو آج 60th رول نمبر سے میں شروع کروں گی. مہتاب پھپھی آ جائیں. میری آواز جا رہی ہے؟ سعدیہ اسلم. فاطمہ, ہو سکتا ہے کہ مائک انمیوٹ کرنے کا ایک منٹ آپشن دیکھوں میں. ایک بار اور بلاؤ شروع سے. جی, مہتاب پھپھی آپ ہیں؟ جی, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیسی ہیں؟ الحمدللہ. چلیں, سب کو آواز آ رہی ہے, اچھی بات ہے. آیت 28 پڑھیں ہم لوگ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل ارأیتم. جی, ارأیتم, را اور آ الگ الگ کر کے پڑھیں, ٹھیک ہے. ان اہلکنی اللہ ومن معی او رحمنا فمن جی فمن یجیر الکافرین من عذاب علیم. جی, ماشاء اللہ, بہت اچھا پڑھا ہے.
اچھا نیکسٹ جو ہے سعدیہ اسلم. صابرہ ناجی. اچھا میری آواز کٹ رہی ہے؟ وہ کر کے کوشش نہیں کرتی آواز ہوں. ٹھیک آ رہی ہے. اچھا چلے. صابرہ نہیں. صبا آفرین. جی میم. قل هو الرحمن قل هو الرحمن آمنا به آمنا به وعليه توكلنا وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين. من هو في ضلال مبين. جی ماشاء اللہ بہت اچھا پڑھا آپ نے. جزاک اللہ. بارک اللہ و ایاک. نیکسٹ جو ہے ثنا. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. قل ارأیتم. میم سلائیڈ نہیں آئی اس کی، اچھا مجھے تو دکھ رہی ہے پچھلی آیت کی سلائیڈ. 30th. ایک منٹ میں اپنے پاس سے دیکھ لیتی ہوں. جی ٹھیک ہے میں اپنے پاس سے دیکھ لیتی ہوں. جی. قل ارأیتم. قل ارأیتم ارأیتم را کو تھوڑا اور وہ کیجئے پور کے. ارأیتم ان اصبح ماؤکم ان اصبح ماؤکم غورا فمن يأتيكم غورا فمن یاتکم سوری نہیں یاتکم. تیکم تی پہ مد اصلی ہے نا تو لمبا کرنا ہے. تیکم جی جی. فمن یاتکم بماء معین. بماء معین. جی ایکچولی نیکسٹ میم جو دکھ ہے نہیں رہا ہے نا مجھے سلائڈ، میں اپنے پاس جو لکھا ہے اسی سے دیکھ کر میں نے بھی پڑھا ہے. ہاں کوئی بات نہیں. اگر آپ کو نہ دکھے، آپ کو میری آواز سنائی دے رہی ہے، آپ میری بس جی آواز جی کو فالو کریں. ٹھیک ہے جی. چلیں. نیکسٹ جو ہے سریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی اوپر اسکرول کر دیں. قل أرأيتم إن أهلكني الله. قل ارأیتم ان اہلکنی اللہ. جی أرأيتم را میں آپ کو فرق سنائی دے رہا ہے تو مجھے بھی وہ سننا ہے. ٹھیک ہے آپ سے. ارأیتم جی ومن معي أو رحمنا. ومن معی او رحمنا. جی فمن يجير الكافرين ومن یجیر الکافرین من عذاب أليم. من عذاب علیم. جی ماشاء اللہ. سعدیہ اسلم آپ کا ہینڈ ریز تھا، آپ کو بلایا تھا لیکن اب آپ پڑھ سکتی ہیں. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. قل هو الرحمن قل هو الرحمن آمنا به آمنا به وعليه توكلنا وعليه توكلنا وعليه وعليه
جی لئی کر کے، ٹھیک ہے، لا کا وہ سنائی دینا چاہیے، لی کے بجائے لئی، ٹھیک ہے. إليه ہاں اب بہتر ہے. توکلنا، توكلنا کاف نکالیے، قوف کی طرف نہ جائے. توك- توکلنا، توكلنا جی ایسے. فستعلمون من هو في ضلال مبين. فستعلمون من هو في ضلال مبين. ماشاء اللہ اچھا پڑھا ہے. نیکسٹ جو ہے نیلو جی نیلوفر ناہید. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. قل جی ارأیتم قل ارائیتم ان اصبح ماؤکم، ان اصبح ماؤکم اس پڑھیے، اس کے بجائے سو پہ قلقلہ کی طرح نہیں ہونا چاہیے بالکل بھی. ان اصبح ان اصبح ماؤکم ماؤکم غورا فمن یأتیکم، غورا فمن یاتیکم یا یا پہ جھٹکا کیجیے، یاتیکم بماء معین. بماء معین. جی اچھا، میں رک رک کے بیچ بیچ میں پڑھ رہی ہوں جہاں پہ رکنے کا وہ نہیں ہے. جیسے پہلی والی آیت جو 28 تھی اس میں لا پہ آپ لوگ سوچ رہے ہوں گے یہاں پہ کیوں روک رہے ہیں، یہاں پہ بالکل بھی نہیں روکنا ہے. لیکن وہ میں آپ لوگ کو پڑھا رہی ہوں تو وہاں پہ جی وقف کر رہی ہوں. لیکن جب میں آپ لوگ کو آڈیو بھیجوں گی وہاں وقف نہیں کروں گی، ٹھیک ہے، کیونکہ لا جی ہے. اور جی آخری آیت میں بھی یأتیکم کر کے پھر پوز ہو رہا ہے اور پھر بماء معین ہے. حالانکہ یہ جی آپ لوگ کو پتا ہے کہ میم ساکن کے بعد با آئے تو ہمیں وہاں پہ اقلاب کا وہ کرنا ہے. یأتیکم کم جی پہ ٹائم لگائیں گے، ہے نا. لیکن کیونکہ میں آپ لوگ کو ایسے اسٹاپ پوز کر کر کے پڑھا رہی تو اس لیے وہ ہو نہیں پا رہا ہے. تو جب جی آپ لوگ کو آڈیو جائے گا تو اس کا آپ لوگ دھیان رکھیے گا، ٹھیک ہے. چلیں آج کافی ٹائم نہیں ملا ہے لیکن انشاءاللہ اگلے ہفتے میں آئی تھنک آج 71 اچھا نیلوفر سے آج میں نے سن لیا ہے. اگلی بار جو ہے 72 سے جو اسٹوڈنٹ ہیں وہ لوگ تیار ہیں، میں آپ لوگ سے پریکٹس کرواؤں گی، ٹھیک ہے. چلے کلاس کا اختتام کرتے ہیں، انشاءاللہ اگلے ہفتے ملتے ہیں. سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ لوگ بہت کلاس کے دوران کیئرفل رہا کریں کہ آڈیو اور ویڈیو آن نہ ہو پلیز. آپ کو پتا ہو کہ موبائل میں کس جگہ پہ یہ چیزیں ہیں تو وہاں پہ فنگر اپنی لے کے جائے ہی نا، ٹھیک ہے. میں بھی چیٹ دیکھ رہی ہوں کیونکہ اکثر چیٹ نہیں بھی دیکھ پاتی تو آخر میں دیکھ لوں کہ کوئی چیز ایسی نہ ہو کہ مجھے اگلی کلاس میں لے کے آنا. تو اس وقت میں چیٹ پڑھ رہی ہوں تو میں نے دیکھا. تو کوشش کریں کہ مائک اور ویڈیو کی جگہ آپ کی فنگر نہ جائے. پورے ملک سب کی سمجھ میں آ گئی؟ جو لوگ اس وقت کلاس میں موجود ہیں وہ یس اور نو کریں کہ سب کی سمجھ میں آ گئی. جی نہیں، ثنا کہہ رہی ہیں الرحیم الغفور میں بہت زیادہ کا تو میننگ ہے لیکن ہمیشہ کا میننگ جو ہے وہ رحیم کے اندر ہے. ساری صفات نہیں ہوتی اس وزن کے اندر. تو
समझ में अच्छा, मैं तो ऊपर चैट देख रही थी, नीचे नहीं देखा। अल्हम्दुलिल्लाह। अभी भी देखें, सब लोग चेक करें किसका वीडियो ऑन है, वीडियो ऑफ रखा करें, ठीक है? मैं तो क्लास लेती हूँ, मेरी स्क्रीन पे किसी का नहीं आता, लेकिन दूसरों को नज़र आता होगा। तो हमेशा चेक कर लिया करें। और मैं जैसा कि मैंने कहा कि उन जगहों पे मुझे तो इस वक्त नज़र भी नहीं आ रहा है, लेकिन बहरहाल तो चले मिलते हैं अगले हफ्ते। इस हफ्ते सूरह अल मुल्क पे बहुत गौर और फिक्र कीजिए, गौर और वो कीजिए। इंशाअल्लाह ताला देखते हैं कि अगले हफ्ते क्या लेसन होता है आपका। और जो कुछ भी होगा इंशाअल्लाह ग्रुप में आप देखिएगा कि वहाँ क्या आ रहा है, वहाँ मैं इन्फॉर्म करती रहूँगी। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।